अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। इस कायनात में तकरीबन 400 अरब कहकशाएं हैं और हर कहकशा में तकरीबन 200 अरब सितारे हैं और इन्हीं अरबों कहकशाओं में से, अरबों तारों में से एक सितारे पे बसने वाली 8 अरब इंसानी कौम में एक तस्वुर पाया जाता है, जिस तस्वुर को हम तस्वुर खुदा समझते हैं। अब ये खुदा का जो तस्वुर है ये मज़ाहिब से आता है और इसी जो तैरते पत्थर पे बसने वाले 8 अरब इंसान हैं, इनसे सवाल जब किया जाता है कि आप इन 4,000 मज़ाहिब में साथ एक सेकंड रुकिएगा। मैं एक तजवीज़ देना चाहता हूँ कि चूंकि हम इस वक्त लाइव हैं, तो मुझे लगता है कि आप जहाँ पर बैठे हैं तो आपका इंटरनेट कनेक्शन जो है वो इतना कवी नहीं है, तो आप अपनी वीडियो बेशक ऑफ कर दें। आप भी ब्लैक बियर्ड की तरह, कप्तान की तरह आप अपनी ऑडियो से आ जाएं ताकि वो जो डिस्कशन है वो तवातुर के साथ चल सके। जी साहब, आप मेरी आवाज आपको सही आ रही है? जी जी, आप दोबारा से शुरू करें। इस कायनात में तकरीबन 400 अरब कहकशाएं हैं। हर कहकशा में तकरीबन 200 अरब सितारे और हर सितारे का कम से कम एक सैयारा है। इन्हीं अरबों कहकशाओं में से एक कहकशा के अरबों तारों में के खरबों सैयारों में से एक सैयारे जमीन पर 8 अरब इंसान इस खला में तैरते पत्थर को अपना घर समझते हैं। इस छोटी सी जमीन पर वजूद खुदा पर इंसानी सोच हमेशा से ही मुनकसिम रही है। कोई मानता है कि खुदा नहीं है, कोई कहता है कायनात ही खुदा है, तो कोई मानता है कि खुदा है। जो मानते हैं खुदा है तो उनसे सवाल किया जाता है कि फिर इस छोटे से सैयारे पर 4,000 मज़ाहिब में से आपको अपने खुदा का क्या सबूत मिला? उसने अपना तारुफ आपसे किस तरह करवाया? आज इसी सदियों पुरानी गुफ्तगू को आगे बढ़ाने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम कप्तान ब्लैक बियर्ड साहब की, और उन्होंने इस कायनात में यकीनी तौर पे 4,000 मज़ाहिब में से अपना खुदा तलाश कर लिया है। और साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं अवैस इकबाल साहब, जो समझते हैं कि कायनात में किसी खुदा का कोई सबूत नहीं मिलता, बल्कि कायनात की तौजीह मुस्तमिल उलूम में मुमकिन है। बहुत शुक्रिया आप दोनों का कि आप दोनों ने इस स्क्रीन का हिस्सा बने। कप्तान साहब आपका भी, अवैस इकबाल साहब आपका भी। मैं चंद गुजारिशात चाहूंगा आपसे भी, अवैस इकबाल साहब, कप्तान साहब से भी, कि चूंकि ये हमारी एक इल्मी स्ट्रीम है, एक इल्मी गुफ्तगू की हमें आप दोनों से जो है वो मुतवक्का हो, एक रिवर्स है कि इल्मी गुफ्तगू हो। यकीनी तौर पे किसी भी किस्म का कोई गुस्ताखाना रवैया बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मैं यहाँ मौजूद होऊंगा दौरान गुफ्तगू। अगर किसी ने भी किसी की भी जातियात या जाती पर्सनल अटैक किया तो मैं फौरी आप लोगों को तनबीह करूंगा, मैं आप लोगों को रोकूंगा। और इसी के साथ साथ बस मैं चाहूंगा कि तमाम रूल्स एंड रेगुलेशन आप सबको मालूम है। मैं अवैस इकबाल साहब आपकी जानिब बढ़ता हूं और आपसे चाहूंगा कि आप अपना पहला सवाल पेश करें। साहब, मैं एक बात कहना चाहता हूँ। असल में मेरे वाल पे ये लाइव नहीं है, पता नहीं क्या इशू है। मैंने तो अपना अकाउंट जो है लॉगिन किया हुआ है, तो इसमें पर अब यही हो सकता है कि आप मुझे अपना जो लिंक है अपने वॉल पे जो हम लाइव जा रहे हैं वो मुझे शेयर कर दे, ताकि उसको मैं अपने वॉल पे शेयर कर सकूं किसी तरीके से, क्योंकि मेरे वॉल पे ये गुफ्तगू लाइव नहीं है। मैं आपको 2 मिनट में जी जी कुछ कीजिएगा इसका। बिल्कुल बेफिक्र हो जाए। जी साद भाई शुरू करें। जी जी आप शुरू कीजिए। मैं ब्लैक बियर्ड साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि ये जो इतनी बड़ी कायनात है, अगर आपका अल्लाह ताला इसे अदम से वजूद में लेकर आया है, तो अदम से वजूद में इस कायनात को आपका अल्लाह ताला कैसे लेकर आया? और अदम के अंदर वजूद रखना क्या खुद अपने मफरूजे की नफी नहीं है ब्लैक बियर्ड? फर्स्ट थोड़ा सा मुझे टाइम दीजिएगा, ये हम लाइव का थोड़ा सा हल कर देते हैं, फिर मैं इस पर आंसर करता हूँ। जी जी।
آپ خواجہ سعد ایک منٹ میں آپ کے خواجہ سعد والے اکاؤنٹ سے دیکھتا ہوں. آپ کے اکاؤنٹ پہ بھی صرف وہ اویس کا جو ہے وہ نظر آ رہا ہے مجھے. چلے میں اویس پہ چلو چلے اب دیکھتا ہوں. اچھا اویس آپ اگر تھوڑا سا اپنا سوال ریپیٹ کیجیے گا تاکہ میں اس کو کارنیلی میں نے آنسر یہ کر سکوں. پوچھا کہ اگر آپ کا اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کا مبینہ اللہ تعالیٰ جو کہ جس کی وجود کے اوپر آپ کو یقین ہے، تو کارل سیگن کہا کرتا تھا کہ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بلیو آئی وانٹ ٹو نو. تو سر میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کا اللہ تعالیٰ اگر اس کائنات کو عدم سے وجود میں لے کر آیا ہے تو کسی چیز کو عدم سے وجود میں لانا کیسے ممکن ہے؟ اور اگر ٹائم اور سپیس گاڈ کی کریشن ہے تو ٹائم اور سپیس کی کریشن سے پہلے آپ کا الجڈ گاڈ خود کہاں ایگزسٹ کرتا تھا؟ ہاں اٹس فائن. اچھا سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ عدم سے وہ کیسے وجود میں آیا، کس پروسیس کے تحت وہ لے کر آیا ہے، اس چیز کا ہمیں اس پروسیس کا نہیں ایریا. آپ کو تو پتہ اس کس پروسیس کے تحت، جی اس پروسیس کا ہمیں نہیں ایریا کہ اس کس پروسیس کے تحت لے کر آیا. جیسے ہم H2O کو مل بلیک بیئرڈ اس نے 1,24,000 بندے اتارے کہ سیدھے ہو جاؤ، نمازیں پڑھو، روزے رکھو، زکاتیں دو. اس نے آپ کو پروسیس کا ہی نہیں بتایا نہیں. اچھا ٹھیک ہے جی اور اب میں جواب دیتا ہوں. جی جیسے H2O جیسے 2 ہائیڈروجن اور 1 آکسیجن مل کے نا واٹر ملتا ہے، تو ایک پروسیس ہے اور ہمیں اس چیز کا ایریا ہے. عدم سے کس چیز کو کیسے وجود میں وہ لے کر آتا ہے، اس چیز کا ہمیں ایریا نہیں ہے. ایون کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ کائنات جو ہے نا یہ بگ بینگ کے نتیجے میں یہ خود بخود وجود میں آیا ہے، ان کو بھی اس بگ بینگ کے پروسیس کا نہیں ایریا کہ یہ کیسے ہوا ہے. رہی بات آپ کے کہ ٹائم اینڈ اسپیس سے وہ باہر کیسے ایگزسٹ کرتا تھا، تو اس کے لحاظ سے میں نے ساتھ کے ساتھ ایک ہاورڈ کا جو ہے ایک اسکرین شاٹ شیئر کیا ہوا ہے کہ ہاورڈ کی ریسرچ کے مطابق کہ کوئی بھی ہم جب پروسیس کرتے ہوتے تو اس کو انیشیٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک انرجی کی ضرورت ہوتی ہے. اسی انرجی کے متعلق ہاورڈ کا جو ایک ریسرچ موجود ہے اس چیز کے اوپر، وہ ہاورڈ کی ریسرچ میں یہ بات ہے کہ جس انرجی نے بگ بینگ کو کاز کیا، جس انرجی کی وجہ سے یہ ٹائم اور اسپیس اور یہ چیزیں وجود میں آئی ہے، یعنی ٹائم اور اسپیس کے وجود میں آنے سے پہلے بھی ایک انرجی جو ہے وہ ایگزسٹ کرتی تھی، لیکن وہ کس قسم کی انرجی تھی اس کا ہمیں نیچر نہیں معلوم، اور وہ ایک انسٹیبل قسم کی انرجی تھی. تو جہاں تک آپ کی یہ جو بات ہے کہ جی وہ ٹائم اور اسپیس کے ایگزسٹنس سے پہلے کیسے وجود رکھتا تھا، تو اس کا ہی میں آپ کو جواب دے رہا ہوں کہ جیسے کہ وہ انرجی جس کے بارے میں سائنٹسٹ اور ہاورڈ کی ریسرچ کے مطابق ایک انرجی جو ہے وہ ٹائم اینڈ اسپیس سے باہر وجود رکھتی تھی، اگر وہ چیز وجود رکھ سکتی ہے تو خدا بھی وجود رکھ سکتا ہے، اور خدا اسی طرح وجود. میں اپنی بات مکمل کروں نا. یہ بالکل ایسی ہی لاجک ہے کہ اگر پرندہ جو ہے ہوا میں اڑ سکتا ہے تو پھر خواجہ سعد بھی ہوا میں اڑ سکتا ہے. اول تو آپ مجھے ہارورڈ یونیورسٹی کی کمپلیٹ، میں نے آپ کی بات کو انٹرپٹ نہیں کیا اور میں آپ کی بات کو دوبارہ بھی انٹرپٹ نہیں کروں گا. اگر آپ مجھے ہارورڈ یونیورسٹی کے اس پروفیسر کا نام بتا دیں جس نے یہ کہا ہے کہ بگ بینگ سے پہلے ایک انسٹیبل انرجی ایگزسٹ کرتی تھی، تو میں آپ شیئر کر دوں گا. اور دوسری بات یہ ہے بلیک بیئرڈ کہ ہارورڈ یونیورسٹی کے جس پروفیسر کی مدد سے آپ اپنے اللہ تعالیٰ کو ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیا اس ہارورڈ یونیورسٹی کے پروفیسر نے ورقہ بن نوفل کی طرح صرف اور صرف آپ کے کاز کو تقویت پہنچائی تھی اور خود اسلام قبول کرنے سے گریز کیا تھا بلیک بیئرڈ؟ بات یہ ہے کہ میرے لیے کسی سائنٹیفک آرگومنٹ کی ضرورت نہیں ہے. جہاں تک میں سائنٹیفک آرگومنٹ دوں گا تو وہ آپ کے لیے ہوگا، کیونکہ آپ کے مطابق کیونکہ سائنٹیفک آرگومنٹ جو ہے وہی دلیل ہے، قرآن جو ہے آپ کے لیے دلیل نہیں ہے. اب سنیں، اب میں میری بات تو کمپلیٹ ہونے دینا، میری بات کمپلیٹ ہونے دے. آپ کے لیے سائنٹیفک آرگومنٹ دلیل ہی نہیں ہے جس سائنس کی مدد سے مجھے ضرورت نہیں ہے. ہزاروں میں کہتا ہوں آئی ڈونٹ نیڈ اٹ. مخاطب ہیں جس سائنس کی مدد سے آپ ہزاروں میل کے فاصلے سے مجھ سے مخاطب ہیں، جس سائنس کی مدد سے آپ اپنے مذہب کی تبلیغ کر رہے ہیں، اس سائنٹیفک آرگومنٹ میں سائنس کے ذریعے نہیں کر رہا، میں سائنس کے ذریعے نہیں کر رہا. میں جو آپ کو آرگومنٹ دے رہا ہوں وہ آرگومنٹ آپ کے لیے ہے. میں صرف یہ بات واضح کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ ٹائم اینڈ اسپیس کے باہر کوئی چیز وجود رکھ سکتی ہے یا نہیں رکھ سکتی، یہ چیز میں آپ کو صرف دکھانے کی کوشش کر رہا ہوں. ٹائم اور اسپیس کے باہر آپ کا جو کریٹر تھا، آپ کا جو اللہ تھا،
وہ किस तरह से टाइम और स्पेस के बाहर एग्जिस्ट कर सकता था। हमें ये बताया जाता है, सर एक सेकंड, हमें ये बताया जाता है कि उसने 2500 साल पुरानी जबान अरबी का एक लफ्ज बोला, कुन फयकून, कि हो जा, तो ये कायनात तख्लीक में कायनात जो है वो खल्क हो गई। तो मुझे ये बताइएगा कि 13 अरब 80 करोड़ साल पहले इस कायनात को अदम से वजूद में लाने के लिए आपके अल्लाह ताला ने अरबी जबान का इस्तेमाल किया था, और नहीं। इस कायनात को, एक सेकंड, इस कायनात को वजूद में लाने के लिए जो रॉ मटेरियल्स थे, जो हाइड्रोजन था, जो हीलियम थी, जो दीगर एलिमेंट्स थे, वो आपके अल्लाह ताला ने कहां से हासिल किए थे? वो इसी तरह मैं आपसे सवाल करूंगा, एक इल्जामी सवाल, कि जब बिग बैंग हुआ तो बिग बैंग में ये मटेरियल कहां से आ गया? सर हम तो आपको पता है कि हम 10⁻⁻43 सेकंड से पहले ये बताने से कासिर हैं कि बिग बैंग का मुहर्रिक क्या था। हम तो बिग बैंग के बाद होने वाले वाकयात बताते हैं। सर ये तो आपके ऊपर इल्हाम हुआ है कि आपके अल्लाह ताला ने आपसे राब्ता करके आपको बताया है कि मैं इस कायनात का खालिक हूँ, इन्नल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर। तो मुझे ये बताएं कि आपका अल्लाह ताला से जो कॉरेस्पॉन्डेंस है उसमें उसने आपको नहीं बताया कि वो इस कायनात को कैसे वजूद में लेकर आया? नहीं, उसने ये मुझे नहीं बताया कि ये कायनात को कैसे वजूद में आया। उसने सिर्फ ये बताया कि मैंने कहा ये हो जा, और मेरे हुक्म से ये सब कुछ हो गया। अब उसमें वो कैसे हो गया, किस प्रोसेस के तहत हो गया, वो प्रोसेस हमें नहीं आइडिया कि किस प्रोसेस के तहत हो गया। हो सकता है आगे हमें आपका टोटल ईमान है कि आपका अल्लाह ताला, अच्छा आपके अल्लाह ताला ने किस जबान में कहा था हो जा? अरबी जबान में कहा था? नहीं, अरबी में नहीं कहा था। हमें नहीं पता कि किस जबान में कहा था। इंग्लिश, फ्रेंच, स्वाहिली, पंजाबी, वी डोंट नो, लेकिन किसी भी जबान में था, बस उसने कलाम किया। और अल्लाह ताला को कलाम के लिए किसी जबान की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि जबानें तो बात की इजाद है। अच्छा, तो अल्लाह ताला ने किस जबान में कहा था हो जा? वी डोंट नो। अच्छा, जी हाँ, यानी आपको लेकिन यहाँ नहीं है, आपको पता ही नहीं है कि आपका अल्लाह ताला इस कायनात को, लेकिन आपको पता कैसे चला कि आपका अल्लाह ताला एग्जिस्ट करता है? आपको किसी ने आगे बताया? ये अब असल मुद्दा है। इसके बारे में जो मैं अभी अपने आर्गुमेंट्स पेश करूंगा इंशाल्लाह। मेरे पास मैंने इसके बारे में 10 आर्गुमेंट जमा किए हैं। तो फर्स्ट मेरे पास जो आर्गुमेंट है इस चीज से मुतालिक, वो है हमारे पास कॉस्मोलॉजिकल आर्गुमेंट, जिसको कलाम आर्गुमेंट कहा जाता है, कि एनीथिंग दैट बिगिन टू एग्जिस्ट इज अ कॉज, कि कोई भी चीज जब शुरू होती है तो उसकी कोई ना कोई वजह होती है, कोई ना कोई उसकी इल्लत होती है। ये कायनात चूंकि शुरू हो चुकी है तो लिहाजा इसकी कोई वजह मौजूद है। अब कायनात शुरू हो चुकी है, इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि चूंकि हम फिजिकल वर्ल्ड, ये कायनात जो है एक फिजिकल यानी एक तबई दुनिया है, और तबई दुनिया में इन्फिनिटी जो है ये एग्जिस्ट नहीं करती होती। मिसाल के तौर पर अगर आप खुदा को बीच में से निकाल दे तो ये कायनात के बारे में आपके पास दो चीजें रह जाएगी। या तो आप ये कहेंगे कि ये जो यूनिवर्स है ये कदीम है, इसका कोई जो है इब्तिदा नहीं है और कोई जो है इसका इंतहा नहीं है, या तो आप ये कहेंगे कि ये यूनिवर्स इसने खुद को खुद पैदा किया है। खुद को खुद पैदा करने के लिए जरूरी है कि मिसाल के तौर पर मैं अगर खुद, अब मैं बात कंप्लीट करूं तो उसके बाद आप बोलें, मैं अगर खुद को खुद पैदा करूंगा तो उसके लिए जरूरी है कि मेरे वजूद में आने से पहले मैं वजूद रखूं। अगर मैं अपने वजूद से पहले वजूद रखूं तो ये इस नॉनसेंस, ये कोई जो है कॉमन सेंस की बात नहीं है। ठीक हो गया? यानी पहली बात तो यह है कि कायनात कदीम है, जबकि कदीम नहीं है। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि एक वक्त था कि यहाँ पर कुछ भी नहीं था, बल्कि अदम से ये चीजें वजूद में आई है। और साइंटिफिक आर्गुमेंट जो आपके यहाँ बड़ा जो है मकबूल है, बिग बैंग से पहले आप सब जो साइंटिस्ट है वो इस चीज के ऊपर मुत्तफिक है कि यहाँ पर कुछ भी नहीं था, न टाइम था न स्पेस था, और टाइम के सिवा और स्पेस के सिवा ना तो एनर्जी होती और ना कोई मादा ना कोई मास, कुछ भी नहीं होता। ठीक हो गया? और दूसरी बात, यानी कदीम तो कायनात नहीं हुई। दूसरी बात दलील यह है कि कायनात ने खुद को खुद पैदा किया, खुद को खुद पैदा। एक सेकंड ब्लैकबीयर्ड, सुने ना, इसी नुक्ते मादा की बात कर लेते हैं, मैटर की बात कर लेते हैं। मेरी बात सुने ना, अगर आपने ख्वाजा साहब, आपसे मैं एक रिक्वेस्ट करता हूं कि अवैस को थोड़ा सा रुकिएगा ताकि मैं अपना आर्गुमेंट तो कंप्लीट करूं ना, क्योंकि ये चीजें गड़बड़ हो रही है। बीच में से मैं आपके आर्गुमेंट के बीच में से ये पूछ रहा हूं कि अगर जो मैं आर्गुमेंट कंप्लीट करूं तो उसके बाद आपको मौका होगा, आप मेरे से क्वेश्चन पूछिए, मैं उसका आंसर करूंगा। जी जी, आप जो भी आपको इतराज़ात है ना वो करें, आप अपना आर्गुमेंट पेश करें, आप अपना आर्गुमेंट पेश करें। जी हाँ, उसके बाद फिर आप मेरे से 1 बाय 1 क्वेश्चन पूछिए, इंशाल्लाह मैं उसका आंसर करूंगा। अब कायनात कदीम भी नहीं है, और जो मादा है या कायनात है, जो भी चीज आप उसको नाम दे, ये चीज इसने खुद को खुद भी नहीं पैदा किया। अब तीसरा हमारे आर्गुमेंट के ऊपर क्रॉस एग्जामिन करेंगे।
एक आर्गुमेंट पहले पेश कीजिएगा, फिर जी हाँ। वो क्रॉस एग्जामाइन नहीं, एक ही आर्गुमेंट है, आप आगे। ये मेरा एक ही आर्गुमेंट है ना, क्योंकि ये मेरे दो प्रेमिसेस है। एक तो ये है कि एनीथिंग दैट हैज बिगन टू एग्जिस्ट हैज अ कॉज, ये फर्स्ट प्रेमिसेस मेरा इस आर्गुमेंट का। दूसरा प्रेमिसेस मेरा ये है, दो मुकदमा है, वो ये है कि चूंकि ये कायनात पैदा हो चुकी है, अब इन दो प्रेमिसेस को मैं मुकम्मल तौर पर बयान करूंगा, तब मैं इसका कंक्लूजन निकालूंगा। ये मेरा फर्स्ट आर्गुमेंट है, समझ आ गई? जी कप्तान, ये बताइएगा हाँ जी। कि अगर अब ये तीसरा जो, कायनात, मैं एक मिनट ना, मैं कंप्लीट करूं। तीसरा जो हमारे पास ऑप्शन रहता है वो है कि ये कायनात अदम से खुद वजूद में आ गई, यानी ये जीरो से एग्जिस्टेंस में आ गई। तो जीरो से कोई भी चीज जो है वो एग्जिस्टेंस, जीरो जो है, जीरो से जीरो पैदा होता है और जीरो से वन पैदा नहीं होता। ठीक हो गया? तो ये तीनों चीजें जो है, आप इस चीज को देखें कि कायनात क्या जीरो से खुद वजूद में आई है, जबकि ये नामुमकिन है, इम्पॉसिबल है। दूसरी चीज, कायनात में मादे ने खुद को खुद तख्लीक किया है, ये भी इम्पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि खुद को खुद वजूद में लाने से पहले आपका वजूद जरूरी है, जो कि है नहीं। तीसरी चीज है कि ये इनफाइनाइट है, ये कायनात जो है कदीम है, और कदीम है नहीं। और कदीम है नहीं, इसके लिए मैंने आपको फर्स्ट आर्गुमेंट दिया कि बिग बैंग हुआ है। लेकिन अगर आपको ये भी कबूल नहीं है, फिर मेरे पास 3-4 और आर्गुमेंट्स है, जिसमें से मैं ये साबित करूंगा कि फिजिकल वर्ल्ड में इन्फिनिटी जो है ये पॉसिबल नहीं है। इन चीजों से साबित हुआ कि कायनात जो है ये कदीम नहीं है, कायनात जो है इसका इब्तिदा हुआ है, और जिस भी चीज का इब्तिदा होता है उसका कोई इब्तिदा, कोई जो है उसका एक कॉज होता है, और वो कॉज जो है वो मेरी नजर में, और इसके ऊपर मैं, ये सिर्फ मेरी नजर नहीं है बल्कि इसके ऊपर मेरे पास दलाइल है कि वो क्या है, वो खुदा है जिसने इस कायनात को वजूद बख्शा है। सर ये मेरा फर्स्ट आर्गुमेंट है। जी जी। ब्लैकबीयर्ड, आपकी ये बात साइंटिफिकली बिल्कुल दुरुस्त है, और मैं आपकी बात की तायीद करता हूं कि ये कायनात कदीम नहीं है। ठीक है, इस कायनात की इब्तदा 13 अरब 80 करोड़ साल पहले हुई, और ये बात हमें किसी सही बुखारी ने, सही मुस्लिम ने, या किसी अलहामी किताब ने नहीं बताई है। ठीक है, आपकी जो मजहबी किताबें हैं उनके नजदीक ये कायनात जो है ज्यादा से ज्यादा 6000 या 10,000 साल पुरानी है। तो ये बताइएगा कि आपको कैसे पता चला कि इस कायनात की जब इब्तदा हुई तो उससे आपके अल्लाह ताला ने बनाया? क्योंकि इसके लिए एक ताकत की जरूरत है। अब ताकत के लिए, उस ताकत में क्या है, उसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक होनी चाहिए। सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक उसके अंदर ये होना चाहिए कि क्योंकि कायनात बड़ा ह्यूज है, बहुत जो है एक बारी कायनात है, एक बहुत बड़ी कायनात है, तो इसके लिए क्या होना चाहिए, वो जिस काज ने इसको वजूद बख्शा है वो काज क्या होना चाहिए, वो इंतहाई ताकतवर होना चाहिए। ठीक हो गया? उसके पास अनलिमिटेड ताकत होनी चाहिए, ये कॉमन सेंस की बात है। दूसरी बात, जब भी आप कोई चीज, किसी चीज को वजूद बख्शते हैं तो उसके लिए आपके पास कंप्लीट नॉलेज होना चाहिए, क्या आप उस चीज के बारे में जानते हैं, तभी आप इजाद करते हैं। तीसरी चीज, आप उस चीज को फिर चलाने की भी आपके अंदर सलाहियत होती है। ठीक हो गया? चौथी चीज, आपके अंदर शऊर होना चाहिए जब आप इस तरह किसी चीज को बनाते हैं। पांचवी चीज, आपके अंदर जहानत होनी चाहिए। इसी तरह कई सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। ये सारी सुने, नहीं, एक मिनट। अब ये कई सारे कैरेक्टरिस्टिक्स जो है उसी ताकत में, उसी जिस वजह ने इस कायनात को वजूद बख्शी है, उसके अंदर ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए, तभी जाके वो एक चीज को वजूद बख्श सकता है। अब ये सारी चीजें, ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स जिस ताकत में पाई जाए, उसी ताकत को हम खुदा कहते हैं। तो क्या आपका खुदा किसी की कटी हुई टांग उगा सकता है? बिल्कुल उगा सकता है, जो शुरू से दे सकता है। नहीं सुने ना, आप सुने, नहीं सुने, मैं इस पे बता रहा हूँ, ये आपका बड़ा पुराना है, मैं सुने सही ना, मैं समझ गया आपके सवाल को। खुदा किसी की कटी हुई टांग उगा सकता है? वो अगर आपके कटे हुए नाखून को उगा सकता है, वो आपके कटे हुए बाल को उगा सकता है, तो उसके लिए टांग उगाना क्यों नहीं है? कटे हुए नाखून तो रीजनरेट करते हैं, ग्रो करते हैं। किसी की तो इसी तरह उगाना भी इसी को कहते हैं। हो जाए ब्लैकबीयर्ड, किसी की बम धमाके में टांग जाया हो जाए, या किसी की शुगर के नतीजे में पांव काटना पड़े, तो आपका जो अल्लाह ताला अनलिमिटेड जहानत का, अनलिमिटेड कुदरत का, अनलिमिटेड कुव्वत का मालिक है, क्या वो किसी की कटी हुई टांग या उज़्व या लिम्ब उगा सकता है? कभी ऐसा उसने किया है पिछली मालूम इंसानी तारीख में? किया नहीं है, लेकिन वो कर सकता है। क्यों नहीं किया? अब बता रहा हूँ ना, वो तो लोगों के कैंसर ठीक करता है, वो तो होवल हाँ मैं बता रहा हूँ ना, आई एम टेलिंग यू, एड्स ठीक करता है। क्यों नहीं किया उसका मैं आंसर दे रहा हूँ ना, कि क्यों नहीं किया। क्योंकि ये क्यों का हम सुने ना, अल्लाह ताला ने कौन सा काम किया है और कौन सा काम नहीं किया, क्यों किया है और क्यों नहीं किया, हम इन सारी चीजों के मुकल्लफ नहीं है। हम अल्लाह ताला की कंप्लीट नॉलेज को नहीं जानते, क्योंकि उसकी जो नॉलेज है वो अनलिमिटेड है। वो किसी चीज को करेगा, किसी चीज को नहीं करेगा। लेकिन दलील ये है कि क्या वो कर सकता है, तो हाँ वो कर सकता है। क्यों कर सकता है?
क्योंकि क्या आपने देखा होगा कि अब सुने क्या ना, आपका अल्लाह ताला अपने से एक ताकतवर अल्लाह बना सकता है? ये फेलिसी है, ये अच्छा, फेलिसी है। मैं आपको मिसाल देता हूँ। नहीं बना जैसे आप सकता। मुझे सुने तो सही ना, मैं इसको एक मिसाल दे देता हूँ। जब आप कह देते हैं कि अल्लाह ताला जो है वो दूसरे अल्लाह को बना लेता है, जिसको बना लिया, जो पैदा हुआ, वो फिर खुदा नहीं है। हम्म समझ आई मेरी यानी बात? इसका मतलब ये है कि आपके अल्लाह ताला को किसी ने नहीं बनाया, वो हमेशा से जी हाँ, है और हमेशा जी हाँ, रहेगा। जी हाँ, आप बिल्कुल तो सही समझे। कोई चीज हमेशा से कैसे हो सकती है? हमेशा से कैसे हो सकती है? जी हाँ। हमेशा से ऐसे हो सकती है जैसे खुदा है। नहीं, कैसे? ये तो आपका एक फर्जी कैरेक्टर है ना हमारे नजदीक। उसकी हमेशा से मौजूदगी जो है, मसलन हम्म 13 अरब 80 करोड़ साल पहले अगर ये कायनात वजूद में आई है, ये तो आपको हम्म साइंस ने बताया है। ठीक है, अगर हम्म 2.5 लाख नहीं नहीं, साल मेरे पास पहले इसके मॉडर्न ह्यूमन बींग्स अवेश भाई, इवॉल्व हुए हैं, ये आपको मेरे पास साइंस ने साइंस के बताया है। सिवा भी आर्गुमेंट्स है। नहीं नहीं, मेरे पास साइंस के सिवा भी सर मुझे लेकिन ये मुझे ये मैंने बताएं, सबसे पहला। कि आपका हाँ जी। अल्लाह ताला जो है वो हम्म हमेशा से मौजूद है, और वो 1,24,000 बंदे भेजकर और 4 किताबें लिख कर, आपके बकौल उसने 4 किताबें नाजिल की, तौरात, जबूर, इंजील और कुरान मजीद, फुरकान हमीद। उसके बाद वो 1400 साल पहले हमेशा हमेशा के लिए कयामत तक खामोश हो गया। नहीं, वो खामोश नहीं हो गया। फिर फिर हमें नहीं पता कि वो क्या कर रहा है, वो इस दुनिया को अभी भी चला रहा है। और इसी तरह हो सकता है कि हमसे आगे, यानी इसी कायनात से पहले भी वो किसी, यानी एक दुनिया को चला रहा हो। ठीक हो गया। और नहीं अभी भी हो सकता सर, है कि, अब सुने ना, अब ब्लैकबीट जब मैं ये जो आर्गुमेंट दे रहा होता हूं तो काइंडली सुन लिया नहीं करें। नहीं सर, ये मेरी बात सुने, मेरी बात सुने। मैं आपकी बात आप सुनूंगा, हर लेकिन सवाल आप के मेरी तो बात जवाब में मुकम्मल होने देना। आप हर जब मेरी बात सवाल के मुकम्मल जवाब नहीं में जब होगी कहते तो वो हैं मेरा जो हमें नहीं आर्गुमेंट पता, है वो नाकिस रह जाएगा। हमें नहीं पता सर। आप लोगों का दावा है कि आप लोगों के पास एक ऐसा अल्लाह ताला है जिसने इस कायनात को वजूद बख्शा है। कैसे बख्शा है जी हाँ। ये आपको नहीं पता। किस जबान में हम्म, कुछ शब्द कहने से बख्शा है ये आपको नहीं पता है। कितने अरसे जी हाँ। से है वो, ये आपको नहीं पता। सर अगर आपको इतना कुछ पता ही नहीं है तो आप हम्म। कैसे उसकी मौजूदगी को आप साबित करने का सोच भी सकते हैं? नहीं, ये हमने कब दावा किया कि हमारे पास कुल नॉलेज है? हम्म सर आपके पास तो नहीं है, लेकिन उसने आपको नहीं जो नहीं नहीं, हिदायतें। किसी भी इंसान ने दुनिया में ये दावा किया हो कि मेरे पास मुकम्मल नॉलेज है, जितना खुदा, यानी मेरे पास अच्छा अनलिमिटेड नॉलेज है। सर, आपने मुझे कुरान एक मजीद का इंसान तो का नाम मुताला किया बताया कि होगा ना? जिसने ये दावा सर किया हो, आप वो मुसलमान हो या गैर जी हाँ। मुसलमान हो, मजहबी हो लामजहबी हो, जिसने ये दावा किया हो कि मेरे पास अनलिमिटेड नॉलेज है। वी आर लिमिटेड। जैसे ओके आपने गुफ्तगू के इब्तिदा में कहा कि हमारे पास बिग बिंग के जब हो रहा था तो उससे पहले क्या हो रहा था, वी डोंट नो। जी जी। तो सर दिस मुझे इज ह्यूमन नेचर कि आप वी आर लिमिटेड। हम महदूद है और हमें नहीं पता कि क्या सर हुआ था। आप हम हमारे यानी हमारे इंसानों पास के महदूद नॉलेज है, लेकिन आप उसी महदूद नॉलेज के दर की वजह से, उसी की बुनियाद पर हमें कुछ चीजों का आइडिया है और कुछ चीजों का नहीं है। चलें जिन चीजों का चलें हमें पता है उसका हम। मैं एग्री करता हूँ। चलें जी ब्लैकबीट हाँ। भाई ये बताएं कि हम्म। अ, अल्लाह ताला ने इस कायनात को क्यों बनाया? क्यों बनाया? जी जी। क्योंकि उसकी एक सिफत है खालिक की। उसी खालिक के, यानी जब एक सिफत होती है उस सिफत का ज़ुहूर जरूरी होता है। मिसाल के तौर पर, अगर आपकी आंख है, मैं बीमारी की बात नहीं कर रहा हूं, मैं नॉर्मल लेवल की बात कर रहा हूं, तो उसकी ये सिफत है कि वो देखें। अगर आपका हाथ है तो उसकी ये सिफत है कि वो पकड़ें चीजों को। यानी जब सिफत मौजूद होगी तो उस सिफत का ज़ुहूर भी होगा। चूंकि खुदा की एक सिफत खालिक की है, तो मखलूक होना उसकी सिफत का ज़ुहूर है। और इसी ज़ुहूर, यानी ये जरूरी था, क्योंकि जारी बात है अगर वो तहलीक ना करता तो उसकी सिफत जो है वो नाकिस रह जाती। ठीक हो गया। तो उसी, चूंकि खुदा तो मुकम्मल है, इसीलिए उसकी हर सिफत का ज़ुहूर जो है ये जरूरी है और ये लाजमी है। और ये कॉमन सेंस का जो है, ये एक हमारे पास एक नॉलेज है, इंट्यूटिवली ये चीज हमें पता है कि जब सिफत होगी तो सिफत का ज़ुहूर भी होगा। तो ये वो खालिक की जो सिफत है उसका ज़ुहूर हुआ कायनात के तहलीक से। अच्छा ये बताइएगा कि कायनात की तख्लीक से अगर खालिक की जो सिफ्त थी, तख्लीक की सिफ्त, उसका ज़हूर मकसूद था, तो उस तख्लीक को कम अज़ कम मसाइल से पाक होना चाहिए था। तो हम नहीं देखते हैं, मेरी बात पूरी होने नहीं देना। नहीं। हम जी जी। देखते हैं कि आपके खालिक ने जो इंसान बनाया
وہ مختلف جینیٹک ڈیزیزز کا شکار ہوتا ہے. جو زمین بنائی وہاں پر زلزلے آتے ہیں, سیلاب آتے ہیں, ٹھیک ہے, وہاں پر بہت زیادہ ہمیں ایسی ڈسکرپنسیز ملتی ہیں جو ایک کامل تخلیق کی جانب ہمیں لے کر نہیں جاتی. تو آپ کا جو اللہ تعالیٰ تھا وہ اتنی بڑی کائنات کو صرف اپنی تخلیق کے صفت کے اظہار کے لیے اتنا کلی طور پر پرفیکٹ بنانے میں کامیاب کیوں نہیں ہوا؟ وہ کامیاب ہوا ہے, لیکن چونکہ یہ دنیا جو ہے یہ کیا ہے, یہ ایک امتحان گاہ ہے, اور امتحان گاہ میں سنیں, اب میری بات سنیں نا, جواب سنیں. جب ہم امتحانی حال میں ہوتے, ایگزامینیشن حال میں ہوتے, تو سب کچھ پرفیکٹ نہیں ہوتا. پرفیکٹ تب ملتا ہے, یعنی نتیجہ تب ملتا ہے, چیزیں ٹھیک تب ہوتی ہے جب آپ اسی امتحان میں سے کامیاب ہو کر نکلتے ہیں. اس کا اب سنیں نا, میری بات سنیں. خواجہ صاحب کائنڈلی یہ اس بندے کو تھوڑا سا اس چیز کا سمجھائے کہ میں جب آنسر دے رہا ہوں تو یہ سنیں میری بات کو. ظاہری بات ہے پھر بات سے بات نکلتی جائے گی اور میرا جو جواب ہے وہ پیچھے رہ جائے گا. جی جی خواجہ صاحب آپ اس چیز کا نوٹس لے گئے. کپتان صاحب, اصل میں اویس اقبال صاحب کے ذہن میں سوال جنریٹ ہوتا ہے کیونکہ آپ کی بات میں کوشچن یہ ہوتا ہے اور آپ کی بات بہت طویل ہوتی ہے. آپ ان کو ایک ٹائم فریم دے دیں کہ آپ 80 سیکنڈ بول لیں, 1.5 منٹ بول لیں, 2 منٹ بول لیں, میں چپ رہتا ہوں. میں تو آپ سے گفتگو کر رہا تھا. نہیں, منٹ کا ہونا ضروری نہیں ہے, بس صرف یہ دیکھیں جب بات مکمل ہو. آپ دونوں 1.5 منٹ کی گفتگو کر سکتے ہیں, میں ٹائمر اپنے پاس لگا دوں گا اور شو کر دوں گا. خواجہ صاحب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ٹائم کا جو قید ہے نا یہ ضروری نہیں ہے, اس کو نہ لگائے تاکہ میں بھی بات کھل کے کر سکوں اور وہ بھی کھل کے کر سکے. اگر سوال ذہن میں جنریٹ ہوتا ہے تو اس کو اپنے پاس نوٹ ڈاؤن کرے, جیسے ہی میری بات مکمل ہوتی ہے تو اس کے بعد سوال رکھے, جیسے ابھی رکھ رہا ہے ایک 1 by 1. So I love this way, the way he is asking me. کپتان صاحب, اویس صاحب, میری آپ دونوں سے گزارش ہے, آپ دونوں اپنی بات کو مختصر رکھیں. آپ دونوں کی بات مختصر ہو تاکہ عوام کو سمجھ آئے. بس میں یہاں پر آپ کے طویل کلام میں سے میں تو علم حاصل کرنا چاہتا ہوں. میں تو نہیں چاہتا کہ مرنے کے بعد جب میں آپ کے اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوں تو وہ مجھے سیدھا دوزخ کا راستہ دکھا دے جہاں پر جا کر میں پیپ کے پیالے پیوں اور سارا دن میں چلتا رہوں. ٹھیک ہے سر, مجھے صرف اور صرف یہ بتائیں کہ آپ نے اپنی گفتگو میں یہ کہا کہ آپ کے اللہ تعالیٰ نے آپ کی فہم کے مطابق ہم سب کو ایک امتحان کے لیے پیدا کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اللہ تعالیٰ کو یہ نہیں پتا ہونا چاہیے کہ بلیک بیئرڈ جو ہے وہ اس امتحان میں پاس ہوگا یا فیل ہوگا, وہ جنت میں جائے گا. اب اگلا سوال ہوا نا, وہ پچھلا سوال نامکمل رہا, ابھی اگلا سوال ہوا. بول رہے ہیں نا, اب آپ بیچ میں بول رہے ہیں نا, میں اپنا سوال کر کے چپ کر جاؤں گا. میں صرف آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ کے نزدیک اگر آپ کے اللہ تعالیٰ نے انسان کو امتحان کے لیے پیدا کیا ہے تو بقول آپ کا اللہ تعالیٰ جو ہے ماضی حال اور مستقبل کا علم رکھتا ہے, تو اگر اس کو پہلے سے پتا ہے کہ کپتان بلیک بیئرڈ اس امتحان میں ناکام ہوگا تو کپتان بلیک بیئرڈ کچھ بھی کر کے خدا کے علم کو ناقص نہیں کر سکتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی جو امتحان کی فیلسی ہے وہ آپ کے مجبور محض ہونے کی فیلسی سے ٹکرا کر خود بخود گر جاتی ہے. کپتان میں اس کا آنسر دیتا ہوں, لیکن دیکھو وہ جو پہلا سوال تھا نا کہ آپ نے کہا کہ کائنات میں ڈسکرپنسیز ہے, تو اس کا میں جواب دینا چاہ رہا ہوں. نہیں سر, میری بات سنیں, میری بات سنیں. ہم اس وقت یہاں پر MSN میسنجر پر تو گفتگو کر نہیں رہے ہیں. میں نے آپ سے جو پریسائزلی کوشچن پوچھا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اس زمین پر انسان کو امتحان کے لیے اتارا ہے اور اس امتحان کا نتیجہ, کیونکہ اگر اس کو مستقبل کا حال نہیں پتا تو وہ آپ نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو میں جانتا ہوں, میں سوال سمجھ گیا. اگر اس کو پتا ہے کہ کپتان بلیک بیئرڈ جو پیدائش کے وقت 6 پیدا ہوا ہے وہ دوزخ میں جائے گا, تو آپ کچھ بھی کر کے اس کا علم تبدیل نہیں کر سکتے. تو پھر جی میں اس پہ آؤں گا, لیکن وہ جو پچھلا سوال ہے نا وہ ناقص نہیں رہنا چاہیے. پچھلے سوال کو میں اس کا دوسرے نمبر پہ جواب دوں گا. اس کا آنسر میں اس کا دوسرے نمبر پہ اس کا جواب دوں گا. وہ پہلا سوال ایسے نہیں رہنا چاہیے ہمیں. پہلے نمبر پر دے لیں. نہیں, اس سے لوگوں میں کنفیوژن پھیلتی ہے نا. میں نے اس کا جواب پہلے سے رکھا ہے اپنے پاس, تو میں اس کو جواب تو ڈیلیور کروں گا نا. آپ نے کہا کہ ہمارے اندر جینیٹک بیماریاں ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ میں آزماؤں گا آپ لوگوں کو بھوک سے, بیماریوں سے, صحت سے اور اموال سے. تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ چیزیں ہوگی اور یہ اس سسٹم کا حصہ ہے. تو یہ ڈسکرپنسی نہیں ہے بلکہ یہ پلان کا حصہ ہے.
اور یہ ہوگی اس دنیا میں یہ دنیا کاز اینڈ افیکٹ پہ چلتی ہے. مثال کے طور پر اگر میں کسی چیز پہ ہتھوڑا ماروں گا تو وہ چیز ٹوٹے گی, اور یہ نظام کا حصہ ہے اور یہ سسٹم میں ہوگا. اگر یہ نہیں ہوگا تو کاز اینڈ افیکٹ کا جو یہاں پر اس کائنات میں سے ایک سسٹم چل رہا ہے وہ فیل ہو جائے گا. اگر وہ فیل ہو گیا تو یہ سمجھ لے کہ اللہ تعالیٰ کی کریشن فیل ہو گئی. تو اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ اگر اس دنیا میں ستارے ٹوٹ رہے ہیں یا اب سن تو صحیح نا کپتان بلیک بیئرڈ, اسی بات پہ میں رہتا ہوں. آپ کا اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں انسان کو بیماری سے اور بھوک سے آزماؤں گا, ٹھیک ہے. وہ اس آزمائش میں انسان کو کیا دیکھنا چاہتا ہے کہ انسان جو ہے وہ رونا اسی پہ جواب دوں گا, صبر نہیں کر رہا, وہ اپنی ہی پروڈکٹ کو آزمانا. کیا انجینئر جو ہے, کیونکہ اگر ہونڈا کمپنی کا ایک انجینئر ہے, وہ ایک گاڑی کو 300 کی سپیڈ پر چلنے کے لیے بناتا ہے اور وہ اس کو 600 کی سپیڈ پر چلا کر کہتا ہے کہ میں اس کو آزماؤں گا کہ یہ 600 کی سپیڈ پر چل سکتی ہے یا نہیں چل سکتی. میں جواب دے رہا ہوں ویسے اگر آپ مجھے بولنے دیں تو میں اسی کا ہی جواب دے رہا ہوں. آپ 3-4 سوال مزید اکٹھے ہو رہے ہیں اور آپ مزید سوال ایڈ کرتے جا رہے ہیں, تو کائنڈلی اس چیز کو تھوڑا سا کنٹرول رکھیں تاکہ میں جو پچھلے آپ کے سوال ہے میں ان کا جواب دے سکوں نا. میں ادھر ہی رہتا ہوں نا, آزمانے سے کیا مراد. ہاں تو اب میری بات تو سنیں نا, آپ نے جو ستاروں اور سیلاب کی بات کی, میں اس کا بھی پہلے آنسر دینا. انسانوں کی بیماری کا میں نے جواب دے دیا, اب آگے وہ کیوں آزماتا ہے اس میں میں آتا ہوں. بھاگ جاتے ہیں سر. آپ مجھے یہ بتائیں کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, احسن تقویم کو کینسر, ایڈز اور دیگر موروثی بیماریاں, ہیموفیلیا, تھیلیسیمیا زیب دیتی. اب سنیں تو صحیح نا, آپ سنیں گے تو یہ دیکھو یہ 4واں سوال ہو گیا, تو میں اب کیا کروں, میں کس سوال کا جواب دوں. بار بار کر رہا ہوں. نہیں وہ نہیں ہے, ابھی میں نے وہ سیلاب والا جو سوال آپ نے کیا کہ کائنات میں ڈسکرپنسیز ہے, اس سے ثابت ہوتا ہے کہ جو خالق ہے اس کے علم میں مسئلہ ہے, یعنی اس کی جو کریشن ہے اس میں مسئلہ ہے. تو میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں کہ یہ مسئلہ نہیں ہے بلکہ یہ نقص ہے, اور یہ نقص امتحان میں پایا جاتا ہے. امتحان میں آپ کو چیزیں پرفیکٹلی نہیں دی جاتی. ہاں ابھی آپ نے بات کی کہ یہ جو چیزیں ہیں, جو بیماریاں ہوتی ہیں, یہ کیوں ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ انسان کو آزماتا کیوں ہے. اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ممتحن کی ہے, ٹھیک ہو گیا, کہ وہ امتحان لیتا ہے. تو اب ممتحن کی جو صفت ہے اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ امتحان لے. اب آپ آتے ہیں کہ امتحان کیوں لیتا ہے جبکہ اس کو چیزوں کا پتہ ہے. اس کو وہ امتحان اس لیے لیتا ہے کہ چونکہ اگر بغیر امتحانی حال میں بیٹھ کے آپ کو اگر کوئی فیل کرے گا تو آپ آبجیکشن کریں گے, اور یہ انصاف کے خلاف بات ہے کہ مجھے اس گناہ کا جو ہے عذاب دیا جا رہا ہے, اسی گناہ کا جو ہے مجھے سزا مل رہی ہے جو گناہ میں نے کیا ہی نہیں ہے. تو اسی لیے ضروری ہے کہ آپ کو امتحانی حال میں بٹھایا جائے اور آپ کے پاس فری ول ہو, اور فری ول کے مطابق جو ہے آپ اپنے کامیابی اور ناکامی کا جو ہے آپ انتخاب کر سکیں. اب آتے ہیں اگلی بات, اقسام تقویم والی بات سنیں. اب اقسام تقویم والی بات پہ آتے ہیں. سنیں, یہی رک جائیں. میں اسی نقطے کے اوپر کھڑا ہوں کہ آپ کا جو ممتحن ہے وہ بغیر امتحان لیے اگر لوگوں کو دوزخ یا جنت میں ڈالے گا تو بری بات ہے, یہ تو انصاف کے تقاضوں کے خلاف ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ممتحن کو نہیں پتا کہ جو امتحان دینے والا امیدوار ہے وہ اس امتحان میں کامیاب ہوگا یا ناکام. رائٹ اس کو پتا ہے. اچھا, اس کو پتا ہے. جی ہاں. پھر امتحان کیسا ہوا؟ امتحان اس لیے کہ انصاف کا تقاضا ہے کہ ہر کسی کو موقع ملے. نہیں, موقع تو تب ملے نا کہ آپ اس امتحان میں کامیاب ہو سکیں اپنی صلاحیت کی بنیاد پر. نہیں, کامیابی یا ناکامی امتحان میں دونوں ہوتی ہے. نہیں, ایک سیکنڈ, بلیک بیئرڈ یہی رکھیے گا. میں آرام سے بات کر رہا ہوں, زیادہ اونچی بولنے سے کوئی فائدہ بھی نہیں ہے. دیکھیں, میرے پاس, میں ایک ممتحن ہوں, میرے پاس ایک آنسر, میرے پاس ایک رزلٹ ہے کہ ٹھیک ہے یہ رول نمبر پاس ہے, یہ رول نمبر فیل ہے. اب میں ان تمام رول نمبرز کو دعوت دیتا ہوں کہ بھائی آپ امتحان دیں. رزلٹ میرے پاس پہلے ہے. ایسا کوئی امتحان دیکھا ہے آپ نے؟ نہیں دیکھا. کیوں؟ تو پھر یہ کیسا, کیونکہ آپ کے پاس سنیں نا. جی ہاں, میں ابھی بتا رہا ہوں جس کا رزلٹ آپ کے اللہ کے پاس پہلے ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ کے پاس جو امتحان ہے اس میں آپ کی جو نالج ہے وہ ناقص ہے, اس میں وہ کمپلیٹ نالج نہیں ہے. خدا کے پاس کمپلیٹ نالج ہے, لیکن خدا اپنی نالج کی بنیاد پر کسی کو بھی رزلٹ وہ نہیں دیتا, کیا نام ہے, سزا نہیں دیتا اور جزا نہیں دیتا, بلکہ اس نے ایک سسٹم میں وہ آپ کو ڈالے گا اور اسی سسٹم میں آپ کو اپرچونٹی دے گا. اسی اپرچونٹی کے مطابق آپ خود چوائس کریں گے تاکہ کل کو یہ آبجیکشن نہ رہے اور انصاف کے تقاضے پورے ہو. کہ آپ بلیک بیئرڈ اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ سے یہ نقطہ میں بڑے لوگوں سے سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کے اللہ کے پاس امتحان کا نتیجہ پہلے سے معلوم ہے. ٹھیک ہے. جی ہاں. اس کے بعد وہ لوگوں کو اجازت دے رہا ہے کہ آپ اس امتحان میں اپیئر ہوں. ٹھیک ہے.
جی ہاں اور اس کے بعد وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اب آپ اس امتحان میں اپیئر ہو کر وہی رزلٹ پروڈیوس کریں جو میرے پاس پہلے سے لکھا ہوا ہے. نہیں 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 یعنی اگر اس کے پاس رزلٹ یہ لکھا ہوا ہے کہ اویس اقبال جہنم میں جائے گا تو میں اپنی کوشش سے اپنی کارکردگی سے جنت میں جا سکتا ہوں؟ نہیں نہیں جا سکتا. اب میں بتاتا ہوں. میں تو مجبور آپ محض جب ہوا. نہیں، آپ مجبور محض نہیں ہے نا، کیونکہ علم کی وجہ سے آپ مجبور نہیں ہے. میں مثال دے دیتا ہوں ایک. آپ جب مثال کے طور پر کراچی سے ایک جہاز میں بیٹھتے ہیں اور آپ جو ہے فار ایگزامپل آپ انگلینڈ میں اترتے ہیں، تو آپ جب کراچی سے جہاز میں بیٹھتے ہیں تو مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ آپ جو ہے انگلینڈ میں اتریں گے، لندن میں اتریں گے. لیکن آپ جو لندن میں اتر رہے ہیں یہ میری نالج کی وجہ سے نہیں اتر رہے ہیں، لیکن مجھے نالج اس لیے ہے کہ آپ لندن میں جا رہے ہیں. یعنی آپ کا جو جانا ہے، مجھے علم اس چیز کا ہے. آپ کا جو جانا ہے وہ میری علم کی وجہ سے نہیں ہے. لہٰذا تو آپ اگر جنت اور جہنم اب سنیں نا. بلیک بیڈ رک ہاں جائیں. میں آپ کو پورا، کیا میرے عمل سے آپ کے اللہ کا علم تبدیل ہو سکتا ہے؟ نہیں، نہیں ہو سکتا. پھر تو میں مجبور محض ہوا، پھر امتحان کیسے؟ آپ مجبور محض نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا نالج. اگر میرے عمل سے آپ کے اللہ کا علم تبدیل نہیں ہوتا، اگر اس نے میری پیدائش کے وقت 12 اگست 1983 کو یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اویس اقبال کو میں نے داخل دوزخ کرنا ہے، تو میں کچھ بھی کر لوں، میں اس کے اس فیصلے کو تبدیل نہیں کر سکتا اور میں جنت میں نہیں جا سکتا. اس کا یہ فیصلہ نہیں، اس کی نالج ہے، اور نالج کی وجہ سے آپ مجبور نہیں ہے. کیا میں اس کی نالج کو جب تبدیل ہی نہیں کر سکتا تو میں تو مجبور ہوں. لیکن نالج کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ نالج نے آپ کو پکڑا ہوا ہے. نالج کا آپ کے اوپر اثر ہے، اثر کوئی نہیں ہے. کوئی اثر نہیں ہے. میں اپنی مرضی سے آپ اپنی مرضی سے سب کچھ کر رہے ہیں. اپنی مرضی سے اسی منزل پر پہنچوں گا جس کے آپ کے اللہ کو پہلے سے علم ہے. رائٹ؟ جی ہاں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنی مرضی سے آپ کے اللہ کے اس فیصلے کی تکمیل کروں گا جس کا اللہ کو پہلے سے علم ہے. یہ جو کراچی میں نتاشا نے گاڑی کے نیچے 4 بندوں کو مار دیا ہے، یہ 4 بندے جب پیدا ہوئے تھے تو انہیں پتا تھا آپ کے اللہ کو کہ نتاشا انہیں مار دے گی؟ جی ہاں. تو اس کا مطلب یہ نتاشا بے قصور ہے؟ نہیں، بے قصور نہیں ہے. کیونکہ نتاشا نے جو گاڑی ماری ہے وہ اپنی مرضی سے ماری ہے، اللہ تعالیٰ کے علم کی وجہ سے نہیں ماری ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کو علم، اپنی مرضی سے اس نے خدا کے علم کی تکمیل کی ہے. رائٹ؟ جی ہاں. تو اس جی کا ہاں، مطلب لیکن یہ اثر ہے نہیں ہے اس کے اوپر. سر آپ کے اللہ کی مرضی کے بغیر تو پتہ نہیں ہلتا، تو اتنی بڑی 7 کروڑ کی گاڑی کیسے چل گئی؟ نہیں، میں اس کا بھی بتا دیتا ہوں. یہ بھی ایک کنٹروورسی ہے، میں اس کا بھی آنسر دے دیتا ہوں. یہ ایسا ہے مثال کے طور پر کہ آپ کی جیب میں جو نوٹ ہوتا ہے نا وہ اسٹیٹ بینک کی طرف سے ہوتا ہے. اسٹیٹ بینک کسی بھی وقت جو ہے اس کو کینسل کر سکتا ہے، لیکن اسٹیٹ بینک نے آپ کو مرضی دی کہ آپ اس کو کیسے استعمال کرتے ہیں. اس سے آپ جرم بھی کر سکتے ہیں اور اسی سے آپ احسان بھی کر سکتے ہیں کسی کے ساتھ. تو اسی طرح یہ اللہ تعالیٰ کا جو اثر ہوتا ہے وہ انڈائریکٹلی ہوتا ہے. یعنی آپ کی جو مرضی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہے. نہیں ایک سیکنڈ سر. یہ جو کارساز میں 4 لوگ مارے گئے ہیں جنہیں نتاشا دانش اقبال نے اپنی گاڑی کے نیچے دیا ہے، اور اس وقت وہ ایلیجڈلی ڈرنک بھی تھی. تو جب یہ 4 لوگ اس دنیا میں آئے تھے تو آپ کے اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ نتاشا انہیں گاڑی کے نیچے دے دے گی؟ جی پتا تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نتاشا نے اپنی مرضی سے آپ کے اللہ کے علم کی تکمیل کی. تو پھر یہ امتحان کیسا ہوا؟ ممتحن تو لا علم ہوتا ہے. علم تو پہلے سے مکمل ہے. رزلٹ کا پتہ ہی نہیں ہوتا نا. علم تو پہلے سے مکمل ہے. ممتحن کو رزلٹ کا نہیں پتا ہوتا. جب آپ نے میٹرک کے پیپر دیے تھے تو آپ کے ممتحن کو نہیں پتا تھا آپ کتنے نمبر لیں گے. اس کا میں نے آپ کو بتا دیا پہلے کہ دیر از اے ڈفرنس. یا آپ کی جو ممتحن ہے اس کا مقصد اس کی اپنی جو لوگوں کے بارے میں ڈاؤٹس دور کرنے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا جو امتحان ہے وہ انصاف کرنا ہوتا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ نتاشا کے ذریعے 4 لوگوں کو مروا کر، ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر کوئی بھی بندہ اس زمین پر آپ کے بقول زندہ نہیں رہ سکتا ہے. اب انصاف کیسے کریں گے؟ میں آپ کے سوال کو سمجھانے اللہ تعالیٰ کا جو الٹیمیٹ گول ہے وہ امتحان کے ذریعے انصاف قائم کرنا ہے. تو جو بچے پیدا ہوتے ہی مر جاتے ہیں، جنہیں امتحان کا پرچہ سالو کرنے کا موقع ہی نہیں ملتا، جنہیں عبادت کرنے کا موقع ہی نہیں ملتا، ان کا امتحان کیسے ہوگا؟ ہاں جی، وہ بچپن میں، یعنی اللہ تعالیٰ جو امتحان بھی لیتا ہے نا وہ بساط کے مطابق لے رہا ہے. یعنی جتنی آپ میں طاقت ہوتی ہے وہ پیدا کرتا ہے نا.
मैं वही बता रहा हूँ ना, मैं अभी बता रहा हूँ कि यानी जितनी आपकी शख्सियत है उतना बड़ा आपका इम्तिहान होता है। जो छोटा बच्चा होता है वो निस्बतन बड़े बंदे के वो कम इम्तिहान में डाला जाता है, उसके लिए थोड़ी सी तकलीफ होती है और वो सीधा जन्नत में चला जाता है। अच्छा, इसका लेकिन जैसे मतलब ये है जैसे कि अगर अगर दाई की गलती से या नर्स की गलती से गलत टीका लग गया और बच्चा पैदा होने के कुछ घंटे के बाद मर गया, तो वो सीधा जन्नत में चला गया जी सीधा जन्नत में जाएगा। और जन्नत में जाकर 25 साल का जवान हो गया है। जी इंशाल्लाह ऐसा ही होगा, या इसके बारे में इख्तिलाफ है। कुछ लोग अब सुने ना, मैं जवाब दे रहा हूँ ना, एक मिनट। क्या क्या देवमाला लोगों को पढ़ाने की कोशिश करते रहते हैं आप? क्यों लोगों नहीं को मैं आप आपको आंसर दे रहा हूँ ना, सुने तो सही ना, कुछ इसकी इसके डिफरेंस है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है यहाँ पर। ये नहीं, ये तो इसका तो खुदा के एग्जिस्टेंस से तो कोई नहीं है ना, इसका तो कोई ताल्लुक नहीं है। हमारी जो डिबेट है वो एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड पे है, आप अभी एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड पे आ ही नहीं रहे। आपको चाहिए था कि जो मैंने फर्स्ट आर्गुमेंट पेश किया था उसको रद्द कर दे कि खुदा नहीं है। मुझे जो चाहिए था, अगर वो भी आप ही मुझे बताएंगे तो फिर ये डिबेट कैसे होगी? आप अपने गॉड से जो करेक्टरिस्टिक्स एट्रीब्यूट करते हैं वो इतने मज़हका खेज और इतने सेल्फ कॉन्ट्राडिक्टरी हैं। एक जानिब तो आप साबित ये करें। कहते हैं, मैं बता रहा हूं ना, एक जानिब आप ये कहते हैं कि आपके गॉड को मुस्तकबिल का इल्म है, दूसरी जानिब आप ये कहते हैं कि गॉड आपका इम्तहान ले रहा है और मुमतहिन को जो जिसका इम्तहान लिया जाए उसके रिजल्ट का नहीं पता होना चाहिए। अब आप ये भी कहते हैं कि आपके गॉड को पता है कि आप इस इम्तहान में फेल होंगे या पास होंगे और आप अपनी मर्जी से फेल या पास होंगे। तो ये आपके नजदीक, उसका मैंने आपको बता दिया कि आप जो कह रहे हैं ना कि इम्तिहान मुमतहन जो होता है उसको पता नहीं होता, आप कहते हैं कि मुमतहन को पता नहीं होता। मैंने आपको बता दिया कि मुमतहन को यहाँ पर पता इसलिए नहीं होता कि वो जो इम्तिहान ले रहा होता है वो अपनी जहालत दूर कर रहा होता है, क्योंकि अगले लोगों के बारे में उसको इल्म नहीं होता कि ये पास है या ये फेल है। तो वो इस चीज को कर रहा होता है, वो अपनी जो डाउट है दूसरे लोगों के बारे में वो दूर कर रहा होता है। जो खुदा का इम्तिहान है वो इंसाफ के लिए है, रिजल्ट उसको पहले से पता है, लेकिन वो इंसाफ कर रहा है कि हर किसी को मौका जरूर मिलना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल ब्लैकबीट, क्योंकि अगर बगैर अमल के किसी को सजा दी जाएगी तो ये फिर बजाते खुद एक ऑब्जेक्शनेबल, एक काबिल एतराज चीज बन जाएगी। नताशा ने कारसाज में 4 बंदों पर गाड़ी चढ़ा दी, वो बंदे मर गए। जी जी। अब आपका अल्लाह उनके साथ, नताशा के उन लोगों को इंसाफ कैसे प्रोवाइड करेगा? इंशाल्लाह जब अल्लाह ताला कहता है ना कि जन्नत क्या नाम है, आखिरत वाले दिन, इवन के जिस बकरी ने, सिंगों वाले बकरी ने दूसरे बकरी को मारा है ना, जिसकी सिंग नहीं है, तो दूसरी बकरी को सिंग दिए जाएंगे और उस बकरी को मारेगा। इसी तरह मुख्तलिफ अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन नताशा की जगह उन लोगों सुने ना, मुकम्मल जवाब तो सुने ना, और उनसे नताशा के ऊपर मुकम्मल जवाब सुने। नहीं सर, नहीं मुकम्मल जवाब सुने, मुकम्मल जवाब सुने ना। मैंने जवाब अभी मुकम्मल नहीं किया और आप मजीद सवालात जनरेट कर रहे हैं, तो काइंडली मेरा जो ये सवाल है ना, ये जो जवाब है ये कंप्लीट होने दे, काइंडली मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। अच्छा, अब इसी तरह क़यामत वाले दिन भी इंसाफ मिलेगा, या तो उनको सजा मिलेगी अगर नताशा उनको माफ नहीं करती, क्योंकि कातिल के बारे में कहा जाता है कि कातिल जो है वो अपना सर लेकर आएगा अल्लाह ताला के सामने कि इस बंदे ने मुझे कत्ल किया था, मुझे इंसाफ चाहिए। तो वो ये सारे यानी यहाँ वहां पर एक अदालत लगेगी और वहां पर एक बकायदा इस चीज की रिकॉन्सिलिएशन होगी कि कोई किसी को माफ करता है या कोई किसी को सजा दिलाना चाहता है। अगर कोई किसी को सजा दिलाना चाहता है तो उसको सजा मिलेगी और वो जाएगा जहन्नम में, सजा पाएगा। ठीक हो गया। हाँ, अगर जैसे मैंने सुना है कि हर मुसलमान अपने हिस्से की जहन्नम काट कर अल्टीमेटली जन्नत में आ जाएगा। जी बिल्कुल, ऐसे जिस दुनिया में हम जो है हम एक का सुने ना, आप सुने, हिस्से की सजा काट के जन्नत में आ जाएगी। मैं वही कह रहा हूँ कि जैसे कि दुनिया में कभी कभार ये हो जाता है कि किसी चीज की आपको जो है उम्र कैद मिल जाती है, लेकिन कुछ जराइम ऐसे होते हैं कि उसके बाद आपको जो है एक महदूद लिमिट तक आपको जो है सजा मिल जाती है और आप निकल आते हैं। इसी तरह आप सुने कत्ल के बारे में, हुसैन का कातिल यजीद था, वो भी अपने गुनाहों की सजा काट कर जन्नत में आ जाएगा। उसके बारे में भी यही हुक्म है कि अगर किसी मोमिन ने जानबूझकर किसी दूसरे मोमिन को कत्ल किया तो उसका, अगर यानी अल्लाह ताला उसको माफ ना करे तो उसके लिए जनरल ये है कि वो बंदा जहन्नम में जाएगा और अपने हिस्से की सजा काट कर जन्नत में आ जाएगा। या तो वापस आ जाएगा जन्नत में, या हो सकता है कि उसको जो है एक अनलिमिटेड सजा मिल जाए, जैसे दुनिया में भी होता है। और इस पे जो है ये कोई ऑब्जेक्शनेबल चीज नहीं है, मैं बता रहा हूँ कि ये कोई ऑब्जेक्शनेबल चीज ही नहीं है। दुनिया में भी ये हो रहा है कि कुछ जराइम ऐसे होते हैं कि उनकी सजा अनलिमिटेड होती है, कुछ की सजा लिमिटेड होती है, कोई ऑब्जेक्शनेबल चीज है। और इसका एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड से कोई ताल्लुक नहीं है। हमारी जो डिबेट थी वो एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड पे थी कि आप ये साबित करेंगे, अभी तक तो मैंने आपसे सवाल कोई किया नहीं है कि आप ये साबित करेंगे कि ब्लैकबीयर्ड, मेरी बात सुने, हम जो साइंस है वो हाउ को आंसर करती है, साइंस वाई को आंसर नहीं करती है।
وائی میں آپ لوگ بڑے اعتماد کے ساتھ کہتے ہیں کہ سر جی ساڑھے خدا نے کتا ہے, ٹھیک ہے, تو جی جی جو دعویٰ کرتا ہے تو بارے ثبوت بھی اس کے اوپر ہوتا ہے. ایسا ہی ہے. اب میں بھی بتاتا ہوں نا کہ آپ بھی تو نے دعویٰ کرتے ہیں نا, کیا, اب آپ نے آپ کا یہ دعویٰ نہیں ہے کہ خدا نہیں ہے. اب آپ مجھے بیچ میں ٹوک رہے ہیں نا, جب آپ اپنی بات کر رہے ہوتے ہیں تو آپ بار بار کہتے ہیں کہ مجھے نہ ٹوکے نہ جی ٹوکے. جی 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 کیجیے گا, میں معذرت چاہتا آپ نے دعویٰ کیا ہے کہ آپ کے اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو بنایا ہے, تو ہم نے کہا جی اچھا کیسے بنایا ہے؟ آپ نے کہا ہمیں پتہ نہیں. میں نے کہا اچھا یہ بتائیں کہ آپ کے اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو بنانے کے لیے را مٹیریلز کیسے پروڈیوس کیے؟ آپ نے کہا مجھے پتہ نہیں. ٹھیک ہے, یہ آپ کے آنسرز ہیں جو ریکارڈڈ ہیں. پھر میں نے یہ آپ سے پوچھا کہ آپ کے اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو کیوں بنایا, تو پھر آپ نے ایک بڑی کمال کا علم الکلام کا سہارا لیتے ہوئے یہ کہا کہ اس نے اپنی تخلیق کے صفت کے اظہار کے لیے اس کائنات کو بنایا. ٹھیک ہے نا سر؟ تو اگر تخلیق جو ہوتی ہے وہ مثلا میں اس وقت یہ جو اینک ہے یہ تخلیق ہو چکی ہے, یہ کمپیوٹر تخلیق ہو چکا ہے, لیکن جس ماڈرن سائنس کا آپ حوالہ لے کر بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ 13 ارب 80 کروڑ سال پہلے یہ کائنات تخلیق ہوئی, تو یہ کائنات کا جو ٹائم سپیس فیبرک ہے وہ تو ابھی تک پھیل رہا ہے, ابھی تک تو اس کی تخلیق مکمل ہی نہیں ہوئی ہے. تو آپ اپنے کامل تخلیق کار کو اس نامکمل تخلیق کا موجب اور ذمہ دار قرار دیتے ہیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں, یعنی اللہ تعالیٰ نے جب یہ کائنات پلائی ہے, یہ پیدا کیا ہے, ہر چیز کو ایک پروسیس کے ذریعے پیدا کیا ہے. یہ تو نہیں ہے نا کہ اس نے یکدم, یہ جو اصل میں یہ بھی یہ کنفیوژن ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ کن فیکون کا مقصد یہ ہے کہ چیزیں ایسے نا پھوٹ گئی, ایک لمحے میں چیزیں پھوٹ گئی, ایسا نہیں ہے, بلکہ کن فیکون یہ طنز نہ کرے کائنڈلی, آپ ایکیڈیمک سوال کریں. آپ کے اللہ تعالیٰ نے کائنات کو ایک پروسیس کے تحت پیدا کیا, ٹھیک ہے جی ہاں, اور وہ پروسیس جاری ہے اور چیزیں پیدا ہو رہی ہے. کس پروسیس کے تحت؟ کس پروسیس کے, آپ کو میں نے بتایا کہ کیسے وہ چیزوں کو عدم سے وجود میں لا رہا ہے, اس چیز کا ہمیں علم نہیں ہے. آپ اب سنیں نا, اتنا بڑا آپ کو, آپ اس کے ساتھ اتنی میں نے شروع میں اتنے بندے بھیجتا ہے وہ آپ کو, اتنے آپ کے اس کے فرشتے ہیں, اتنی اس کی کتابیں ہیں, اور آپ کو پروسیس کا نہیں پتا. جی ہمیں نہیں پتا, کیونکہ ہم نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ ہم علم کل ہے, بلکہ بہت ساری چیزیں, کیونکہ اس کی جو نالج ہے. آپ تو علم کل نہیں ہے, ہم سب انسان ہیں, ہمارے بھائی ہیں, لیکن وہ جو خدا ہے وہ تو علم کل ہے نا آپ کا. جی ہاں, وہ اتنی دفعہ وہ لوگوں کو رابطے کر کے بتا رہا ہے کہ نمازیں پڑھو, ٹخنوں سے اوپر شلواریں رکھو, روزے رکھو, یہ حج کرو, جہاد کرو, فلاں کرو, زکوٰۃ دو, یہ اتنی باتیں بتا رہا ہے, لیکن اس سے پہلے بنیادی سوال حل نہیں کر رہا ہے کہ اس نے اس کائنات کو کیسے تخلیق کیا. کیونکہ اس کی مرضی ہے, وہ جو چیز بہتر سمجھتا ہے وہ ہمیں عطا کرتا ہے, وہ جو چیز نہیں سمجھتا وہ ہمیں نہیں عطا کرتا. اس نے ہمیں یعنی اپنی جو انلمیٹڈ نالج ہے اس نے ہم تک منتقل, اب سنیں نا, اس نے ہم تک انلمیٹڈ جو نالج ہے اس کے پاس, وہ انلمیٹڈ نالج ہم تک نہیں دی, بلکہ اس نے بہت ساری چیزیں ایسی ہے جو ہم سے چھپائے رکھی ہے, اور وہ ہمیں بعد میں دکھائے گا. کس بات کا اس نے جو لمیٹڈ نالج دی ہے, اس نے کیوں چھپایا انسانوں سے کہ اس نے اس کائنات کو کیسے بنایا؟ اسے کس بات کا ڈر تھا؟ شرمندگی تھی؟ وی ڈونٹ نو. نہیں, ڈر نہیں تھا, اس کو ڈر نہیں تھا, یہ اس کی مرضی ہے, یہ اس کا ول ہے, وہ جو دینا چاہتا ہے وہ دیتا ہے, اور جو نہیں دینا چاہتا وہ نہیں دیتا. اور کچھ کام ایسے ہوں گے جس کا ہمیں خاص معلوم ہوگا, اور کچھ چیزیں ایسے ہوگی جس کا ہمیں خاص معلوم نہیں ہوگا. تو اس میں کیا ہے, اس میں مسئلہ کیا ہے؟ آپ کے اللہ تعالیٰ کا جو وجود ہے وہ اگر اس زمان و مکان کی تخلیق سے پہلے, ظاہر ہے زمان و مکان سے ماورا تھا, اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ قدیم ہے, ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کائنات کے اندر اس کا وجود نہیں ہے. نہیں, اس کائنات کے اندر بھی اس کا وجود ہے, لیکن جو ٹائم اینڈ اسپیس کی, سنیں نا, جو ٹائم اینڈ اسپیس کی جو گرفت ہے وہ اس سے ماورا ہے. نہیں, دیکھیں, آپ اگر ایک آملیٹ بناتے ہیں تو اس آملیٹ کے اندر خود نہیں گھس جاتے, ٹھیک ہے. اگر ایک انجینئر گاڑی بناتا ہے تو اس گاڑی کے اندر خود فٹ نہیں ہو جاتا. اگر اس کائنات سے باہر رہ کر, جو کہ ایک ناممکن سی چیز ہے, آپ کسی بھی بچے کو بتائیں گے تو وہ ہنسے گا کہ ٹائم اور سپیس کے باہر ایگزسٹنس کا مطلب نیہلزم ہوتا ہے. تو اگر فرض کر لیتے ہیں کہ آپ کو بہت ٹائم اور سپیس کے باہر رہ کر اس نے اس کائنات کو ایک پراسرار طریقے سے, ایک جادوئی طریقے سے داستان امیر حمزہ کی طرح تخلیق کر ہی دیا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کائنات کے اندر موجود نہیں ہے. نہیں, میں آپ کو جو بتا رہا ہوں, کائنات کے اندر موجود ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ جب ہم کہتے ہیں نا کہ باہر ہے ٹائم اینڈ اسپیس سے, اس کا مطلب یہ تھا کہ اس چیز کی گرفت سے باہر ہے. مثال کے طور پر میں آپ کو ایک چیز کا جو ایریا دے رہا ہوں, یہ جب ہیومن پیدا ہوئے, جب انسان پیدا ہوا, اسی انسان کے کب ہوا
جب بھی پیدا ہوا، جب بھی پیدا ہوا، کب ہوا بتایا نہیں جب آپ بھی کو؟ پیدا ہوا، نہیں بتایا نہیں آپ میں اس وقت اس پہ بات نہیں کر رہا ہوں، نہیں کر رہا، آپ لیکن کو جب بھی بتایا نہیں، پیدا ہوا، آپ آپ کو سنیں کب پیدا ہوا؟ یار یہ موضوع گفتگو نہیں ہے اچھا چلیں، کہ اچھا کب پیدا کیسے، ہوا. یہ بھی نہیں بتایا اب کیسے سنیں پیدا میری ہوا؟ بات سنیں، میں آپ کو ایک ایگزامپل دے رہا ہوں. جی جی جب بھی یہ انسان پیدا ہوا، اسی انسان کے وجود میں شعور آیا. اور یہ شعور کہاں سے آیا؟ کیا یہ شعور اسی مادے کے اندر تھا؟ نہیں، اسی مادے کے اندر نہیں تھا، کیونکہ شعور کو جو ہے آپ سائنٹیفکلی اگر آپ یہ مادی چیز ہوتی ہے نا، اس کو آپ ایکسپلین کر لیتے، لیکن شعور یہ اس وجود میں کہاں سے آیا؟ شعور اس وجود میں باہر سے آیا ہے. تو جیسے ایک جو شعور ہے وہ آپ کی جسم سے اور ان چیزوں سے باہر رہ سکتی ہے. آپ کے جسم یعنی جو شعور ہے وہ جسم سے پہلے باہر تھی، اور اب جو ہے آپ کے جسم آپ کے بلیک بیئرڈ یہ جو گفتگو کر رہے ہیں، بڑی باشعور گفتگو کر رہے ہیں، تو یہ جو شعور جس کا آپ مظاہرہ کر رہے ہیں، یہ آپ کے دماغ سے ٹوٹ رہا ہے، ٹھیک ہے، کانشیسنس جو ہے. اور دماغ جو ہے وہ ایک میٹیریل ہے، مادہ ہے. آپ کے مرنے کے بعد آپ کا جو شعور ہے وہ ہوا کے اندر امبیڈڈ نہیں ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو کانشیسنس ہے، آپ کا جو شعور ہے، وہ ایک میٹیریل ایگزسٹنس کا محتاج ہے. نہیں، شعور جو ہے وہ خود مٹیریل نہیں ہے نا. جو چیز مٹیریل ہی نہیں ہو اس کو آپ فنا نہیں کر سکتے ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ اچھا، آپ کے جو مرنے چیز کے بعد مٹیریل آپ کے مرنے کے بعد آپ کا شعور کہاں جاتا ہے؟ وہ جیسے پہلے موجود تھا، ہمارے جسم سے پہلے موجود تھا، ایسے ہی اس کے بعد بھی آپ رہے کے گا. جسم سے پہلے کہاں موجود تھا؟ یعنی میرے جسم سے باہر موجود تھا، اسی کائنات میں آپ کے جسم سے موجود پہلے، تھا. آپ کے جسم سے پہلے، آپ کے پیدا ہونے سے پہلے، یعنی آپ کے سپرم اور زائگوٹ کے ملنے، سپرم اور ایگ کے ملنے والے زائگوٹ سے پہلے آپ کا شعور موجود تھا؟ ڈیفینیٹلی کہاں؟ اسپرم اور ایگ میں تو ایک شعور نہیں ہوتا. اسپرم نہیں، اور ایگ میں تو شعور ہوتا ہی نہیں ہے. جو تو یہ کانشیسنس ہے امٹیریل چیز یہ ہے تو لائف کی جو میں وہی کہہ رہا ہوں نا. مینیفیسٹیشن ہے. ہاں، میں ابھی بھی آپ کو بتا دیتا ہوں. جو ہم سوچ رہے ہوتے، جو ہماری سوچ ہے، ابھی بھی جو ہماری تھنکنگ ہے، یہ کوئی مٹیریل چیز تو نہیں ہے نا. اور یہ نہ کوئی ایسی مٹیریل چیز ہے کہ وہ آپ کے دماغ سے نہیں، تھنکنگ جو ہے آپ پیدا کی جو ہو رہی ہوتی ہے. تھنکنگ ہے بلیک بیئرڈ، میرے پیارے بھائی، میرے پیارے دوست، آپ کی جی. جو تھنکنگ ہے، آپ کی جو ہاں نیورل سرکٹس کا کنیکشن ہے، مائنس ہاں 60 ملی وولٹ کا جو الیکٹریکل سگنل ہے، وہ آپ کی ہاں نیورل سرکٹس کے اوپر پوائنٹ اے سے پوائنٹ بی تک اور پوائنٹ سی سے پوائنٹ زی تک ٹریول کرتا ہے. تو آپ کے دماغ میں تھاٹس جنریٹ ہوتے ہیں. تو آپ کی جو تھاٹس ہیں، آپ کی جو کانشیسنس ہے، وہ اس فزیکل برین کی مینیفیسٹیشن ہے، جس کو آپ نہیں ثابت کرنے پر تلے ہوئے ہیں کہ اس فزیکل برین کی پیدائش سے پہلے آپ کا جو شعور تھا وہ کہ شاید انڈیا کی ٹی سیریز کے کسی سافٹ ویئر ہاؤس میں رکھا ہوا تھا. اب سنیں، میں اس کا جواب دینے لگا ہوں آپ کو کہ جو بھی آپ کی جو تھنکنگ ہے نا، یہ جو آپ نیورونس کا ایک پروسیس بتا رہے ہیں، وہ یہ اس نیورون کے اس پروسیس کا اثر ہوتا ہے. یہ نہیں کہ وہ نیورونس جو ہے یا جو آپ کی کچھ میٹر ہے اور وہ میٹر جو ہے وہ سوچ میں بدل جاتی ہے. ایسا کچھ نہیں ہو رہا، بلکہ یہ اس میٹر، اس ریئیکشن کا ایک اثر ہو رہا ہوتا ہے، اور اسی اثر کا آپ اظہار کر رہے ہوتے ہیں. تو اسی سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ جو آپ کی جو امیجنیشن ہے یا جو آپ کی سوچ ہے، یہ بھی کوئی مٹیریل چیز نہیں ہے. کوئی ایسی چیز نہیں کہ آپ کے دماغ کا ایک حصہ یا کچھ مٹیریل جو ہے، کچھ پارٹیکل جو ہے وہ سوچ میں بدل گئے. نہیں، بلکہ یہ کچھ پارٹیکلز کا ایک اثر ہوتا ہے اور اسی کا ہم اظہار کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ جو سوچ ہے، جو ہماری تھنکنگ ہے، یہ جو ہماری کانشیسنس ہے، یہ ایک امٹیریل چیز ہے، یہ مٹیریل چیز نہیں ہے. اور مرنے یہ کے کوئی بعد ایسی آپ کی چیز نہیں ہے کہ کانشیسنس کہاں جاتی ہے دوست؟ جی، مرنے کے بعد جہاں اللہ پہلے تعالیٰ، تھی. آپ کا اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی عمر دے. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے مرنے کے بعد یہ کانشیسنس کہاں جاتی ہے؟ میں وہی کہہ رہا ہوں کہ جہاں پہلے تھی اس کہاں تھی؟ کائنات میں جیسے تھی. کہاں تھی؟ یہ تو ایسا سوال ہے کہ میں ابھی آپ سے کہہ دوں کہ جی یہ آپ کی تھنکنگ کہاں ہے، تو آپ میں اپنی تو تھنکنگ کا بتاؤں گا بتا آپ کو سکتے کہ ہیں کہ تھنکنگ کہاں ہے. میری تھنکنگ میرے برین میں ہے. آپ کی برین میں نہیں ہے. برین میں آپ کہاں ہے؟ برین میں آپ دکھا سکتے ہیں کہ یہ تھنکنگ پڑی ہے یہاں پر. میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ تھنکنگ کوئی مٹیریل چیز نہیں ہے. اگر یہ مٹیریل چیز ہوتی نا، پھر آپ بتا دیتے کہ یہ دیکھو، یہ اچھا، میرا دماغ ہے، ایسے اس آپ کے کو اندر یہ تھنکنگ پڑی ہے. یہ کیسے پتا چلا کہ یہ جس خالق کو آپ نے اتنی محنت سے آپ نے اس کو ثابت کرنے کی اتنے لیے آپ ایڑی چوٹی کا زور لگانا پڑ رہا ہے آپ کو، اور آپ یہ بھی نہیں ہاں بتا پا رہے ہیں کہ اس کائنات کو اس نے کیسے تخلیق کیا. اچھا، ہاں یہ کیسے پتا چلا کہ اس اللہ تعالیٰ نے اس زمین کے اوپر کچھ انسانوں کو منتخب کیا اور ان کے ذریعے لوگوں کو ہدایت بھیجی؟ یہ کیسے پتا چلا آپ کو؟ یہ ہمیں ایسے پتا چلا کہ جیسے آپ کو پتا ہے نا کہ آپ کی جو کیا کہتے ہیں اس کو، ارسطوٹل نے یہ بات کی تھی، ارسطوٹل نے یہ فلسفی دی تھی. یہ جو ہے افلاطون نے یہ فلسفی دی تھی ہمیں.
اور یہ جو ہے جو ہے یہ اسٹیفن ہاکنگ نے یہ چیز ہمیں بتائی تھی. ٹھیک ہو گیا. ایک تو بڑے ایسے بڑے پتہ چلا مسلمان ہمیں ہیں. روایات سے. سنیں آپ سنیں میری بات کو مکمل ہونے دیں. یہ جیسے بھی آپ کو دنیا کی جتنی بھی تعلیمات آپ تک پہنچی ہے اور جن کو آپ سند مانتے ہیں اور جن کو آپ تسلیم کرتے کہ یہ اس شخص کی تعلیمات ہے اور یہ اس شخص کی تعلیمات ہے, اور یعنی دنیا میں آپ کی زندگی میں کئی سچائیاں ہیں کہ جو آپ کے پاس, یعنی اب یہ علم کا سوال ہے, اصل میں ایپسٹمولوجی کا سوال ہے کہ آپ کے پاس علم کہاں سے آیا. تو ایپسٹمولوجی کے ہمارے نہیں پاس سر، کئی آپ کے راستے پاس ہیں. علم کہاں اب سے سنیں, آئی یہ میں نے اب سنیں, پوچھا نہیں آپ سے. میں نے میں آپ سے وہی یہ بتا پوچھا رہا ہوں. کہ آپ نے آپ یہی کہا نا جو کہ آپ کو مذہبی کیسے پتہ چلا کہ آپ اللہ کو تعالیٰ کیسے نے پتہ لوگوں کو چلا کہ منتخب آپ کیا کو ہے. ایگزیکٹلی آپ نے یہی کہا نا کہ اللہ جی جی تعالیٰ نے آپ کو کیسے پتہ چلا, جی یعنی علم کا آپ نے سوال کیا کہ آپ کو کیسے پتہ چلا کہ اس نے لوگوں کو منتخب کیا ہے. میں اس کا جی جواب دے رہا ہوں. ایک تو ہوتا ہے انٹویٹیولی ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس بندے کے پاس یہ صلاحیت ہے. مثال کے طور پر آپ جو ہے میرے سے بات کر رہے ہیں تو مجھے پتہ چل رہا ہے کہ آپ کے اندر کیا ہے, شعور ہے اور آپ کے اندر عقل ہے. ان چیزوں کا اب مجھے پتہ چل رہا ہے, انٹویٹیولی مجھے پتہ چل رہا ہے. ایک تو ہوتا ہے کیا کہتے ہیں اس کو, ٹیسٹمنی, کہ ہمیں روایت کے ذریعے پتہ چلتا ہے کہ فلانے بندے نے یہ کام کیا ہے اور فلانا بندہ جو ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے یا وہ اتنا ولی اللہ گزرا ہے یا وہ صحابی ہے کوئی بھی ہے. تو جو یہ اس طرح کی پتہ چل. آپ ہندوستان میں جو سنیں نا, روایتیں ہیں بھگوان میں کو لے اپنے کے وہ بھی علم ملتے کے ہیں. ماحظ بتا رہا ہوں نا, اب علم کے ہاں ماحظ بتا رہا ہوں. ہاں جی. تیسری چیز ہمارے پاس ہے وہ ہے امپیریکل ایویڈنس ہمارے پاس, کہ وہ اسی پیغمبر نے جو ہے ہمارے سامنے معجزات دکھائے, اسی نے جو ہے ہمیں ایسی تعلیمات دی جو اس وقت کی اس کے پاس نہیں تھی, لیکن وہ دیتا رہا. ٹھیک ہو گیا. وہ ہمیں قرآن کے ذریعے, یعنی جو وہ نالج دیتا رہا, وہ نالج ایسی تھی کہ اس کے پاس وہ نالج کہیں سے آئی نہیں تھی, اور وہ جو ہے ایک, آپ یہ سمجھ لیں کہ وہ ایک پڑھا لکھا شخص نہیں تھا, اور وہ ایسی نالج دے رہا تھا کہ وہ آج بھی اس کی جو یعنی جو باتیں تھی وہ سچ ثابت ہو رہی ہے. مثال کے طور پر جیسے اس نے بگ بینگ کا ہمیں بتایا, بگ بینگ کا ہمیں بعد میں پتہ چلا, تو اس سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ یہ نالج اس کے پاس کہیں باہر سے آئی ہے, یہ کیونکہ اس بگ بینگ نالج کا کا تو پہلے بگ وجود ہی بینگ نہیں کا تھا. آپ قرآن سنیں. نے بتایا ہے؟ جی جی. کیسے؟ آیت اگر آپ کو ابھی چاہیے تو پھر مجھے آیت نہیں ڈھونڈنی ویسے پڑے گی آپ جس میں آیت کا مفہوم بتا دیں مجھے, آپ پر بھروسہ ہے. آیت کا مفہوم یہ کہ کیا ان لوگوں نے نہیں دیکھا کہ کیسے آسمان اور زمین آپس میں ملے ہوئے تھے, پھر ہم نے ان کو جدا کر دیا. اس طرح کی ایک آیت ہے, اور وہ اگر آپ کو چاہیے تو ساتھ آپ کے لیے ڈھونڈ بھی سکتا ہے. اس سے بگ بینگ کیسے ثابت ہوا؟ اسی سے ثابت ہوا کہ یہ جو یونیورس ہے, یہ سارے جو میدہ تھا, یہ پہلے آپس میں ملا ہوا تھا اور بعد میں یہ چیزیں ایکسپینڈ ہو گئی ہے. نہیں آپ ساحل الدین کو سنتے ہیں؟ نہیں, میں ساحل ادیم کو نہیں سنتا, میری اپنی ریسرچ ہے. نہیں اچھا. یہ جن لوگوں نے بگ بینگ دریافت کیا تھا, تو ان لوگوں نے یہ قرآن پڑھ کے دریافت کیا تھا؟ نہیں, یہ انہوں نے خود دریافت کیا تھا, لیکن جب اس کوئی چیز چیز کا دریافت ہو ذکر پہلے جاتی ہوا ہے تھا. تو پراسرار طور پر آپ لوگ وہ بعد میں قرآن سے کیسے برآمد کر لیتے ہیں؟ یہی تو معجزہ ہے نا, کہ وہ چیز پہلے سے قرآن میں کیسے موجود ہے کہ جس چیز کا بعد میں پتہ چلا. یہ تو سوال آپ سے ہے. نہیں سر, یہی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ مجھے میٹرک کی فزکس کی کتاب دے دیں, میں دنیا کے ہر مسئلے کا حل اس میں سے آپ کو نکال دوں گا. قرآن میں سے تو شادی کے لیے استخارہ بھی لکھا جاتا ہے. How is it possible? جی میں آپ کو سر, ابھی دے دیتا ہوں. آپ اگر نے میں تعبیر کرنی ہے نا, آپ نے میں نے تعبیر نہیں کرنی, میں نے آپ کو ایکسپلینیشن دی کہ یہ دیکھو یہاں پر اس چیز کا ذکر ہے اور بعد میں یہ چیز ہوئی ہے. اچھا, اس کے بعد میں آپ کو ایک اور آرگومنٹ, میں آپ کو ابھی سائنٹیفک, میں آپ کو معجزات بتا رہا ہوں قرآن کی. قرآن کہتا ہے کہ زمین پر جو لوہا ہے وہ اتارا گیا ہے, یعنی زمین کے اوپر لوہا نہیں تھا بلکہ اتارا گیا ہے. اور یہ چیز ہمیں بعد میں پتہ چلی کہ زمین پر لوہا نہیں تھا بلکہ اتارا گیا ہے, ستاروں سے آیا ہے. قرآن میں یہ چیز ہمیں پتہ ہے کہ پانی زمین پر اتارا گیا ہے, یعنی زمین پر پانی نہیں تھا, یہ اتارا گیا. یہ نالج ہمیں بعد میں چیزیں پتہ چل رہی ہے اور اس کا ذکر پہلے ہو رہا ہے. تو اس پہ سوال کھڑا ہوتا ہے, اس پہ سوال کھڑا ہوتا ہے کہ جس چیز کا آج ہمیں پتہ چل رہا ہے. اچھا, جی, نہیں میں قرآن آپ سے کو پہلے, قرآن نہیں, سے یہ تو میں پہلے, نے آپ کو صرف کچھ ایویڈنس دکھائے. قرآن سے پہلے کیا دنیا میں بالکل جہالت تھی؟ وہ جس ارسطو کا, جس افلاطون کا آپ لوگ نام نہیں, لے رہے جہالت ہیں. نہیں تھی, جہالت بالکل نہیں تھی. نہیں, جہالت بالکل نہیں تھی, جہالت نہیں تھی. لیکن یہ میں نے آپ کو کچھ امپیریکل ایویڈنس دیے کہ ایسے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ آپ اب سنیں نا, میری بات تو سنیں. کرتے ہیں آپ عرب میں شاعروں کی سنی سنائی پہ نہیں کرتا, یہ میں ایویڈنس, وہ بھائی فیکٹس ہے میرے سے, آپ آیت کا مطالبہ کریں. مجھے پہلے یہ بتا دیں, مجھے یہ پہلے بتا دیں میں ذرا, اگر آپ نے مجھے تو 2-3 اور آرگومنٹ مجھے دینے دے اس بات پر کہ آپ نے کہا کہ آپ کو کیسے پتہ چلا. آپ بھول جائیں گے, آپ رٹا لگا کر آئے ہیں, نہیں, آپ کو میں سمجھ رٹا آ نہیں رہا ہے لگانا ہے, لیکن یہ کہ کچھ سوال سے سوالات نکلتے ہیں, سوال سے سوال نکلتے ہیں, تو بات آگے بڑھتی جا رہی ہے اور پیچھے جو ہے آرگومنٹس نامکمل رہتے ہیں. نقطے پہ رکتے ہیں نا سر. آپ کو کیسے پتا چلا کہ جس قرآن کے اندر سے آپ سائنسی معجزات برآمد کر رہے ہیں وہ قرآن اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے؟ جی, وہ اللہ تعالیٰ نے لکھا. اچھا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے کسی کاغذ قلم سے کسی پیپر پہ لکھا تھا؟ نہیں, پھر وہ اس نے لوح محفوظ پہ لکھا تھا,
اور لوح محفوظ پہ کیسے لکھا تھا وہ سنیں نا, آپ سنیں میری بات سنیں, اب سنیں تو صحیح نا. پھر اس کے بعد جب دنیا میں اتارا تو وہ لکھا ہوا نہیں اتارا, بلکہ وہ دل پہ اتارا گیا اور وہ دماغ پہ اتارا گیا. یعنی جیسے ہی اتارا جاتا تھا نبی جو ہے اس کو یاد کرتا تھا, اور پھر نبی جو ہے آگے اس کو لوگوں سے لکھوا رہا ہوتا تھا کہ میرے پاس یہ آیت آئی ہے اور یہ آیت آئی ہے. جب ٹھیک ہو گیا. نبی وہ لکھوا رہے ہوتے تھے تو وہ جب لکھ لیتے تھے تو نبی اس کو عبارت کو دیکھ کر ویریفائی کر سکتے تھے کہ انہوں نے ٹھیک لکھا ہے. جی بالکل ویریفائی کر سکتے تھے. کیوں؟ وہ تو پڑھنا کیونکہ لکھنا جیسے نہیں ہی جانتے. آیت ہوتی تھی, اب سنیں نا, میں آپ کو بتا رہا ہوں, اب اس کا بھی ایویڈنس دے رہا ہوں. جیسے ہی آیت آتی ہوتی تھی تو سارے صحابہ جو ہے اسی ٹائم اس کو یاد کر رہے ہوتے تھے. اگر ایک بھی غلطی کر رہا ہوتا تھا نا تو دوسرے کو یاد ہوتا تھا, اگر دوسرا بھی غلطی کر رہا ہوتا تو تیسرے کو یاد ہوتا تھا. یعنی جب 10-12 لوگ ایک چیز کو یاد کر رہے ہوتے تو اس میں سے غلطی کی جو گنجائش ہے وہ نکل جاتی ہے. اگر تھوڑی سی بھی گنجائش ہو جاتی ہے تو وہ دوسروں کو وہ لکھی ہوئی آیت کو دیکھ کر نہیں بتا سکتے تھے کہ یہ ٹھیک لکھی گئی ہے, اس کو یاد ہوتا تھا نا. اگر کوئی لکھی ہوئی بھی دیکھ, سر میں آپ سے سوال گندم کرتا ہوں, آپ جواب چنا کرتے ہیں. سر میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ وہ پیغمبر اسلام جو ہیں ان کے اوپر ایک آیت اتری ہے, ایک فرشتہ لے کر آیا ہے, ٹھیک ہے, وہ آیت وہ لکھوا دیتے ہیں ایک بندے کو, وہ بندہ جو ہے چمڑا لے کر یا کچھ بھی لے کر ویسے بیٹھا. اویس اگر آپ مجھے 1 منٹ دیں, میں ذرا یہ ساتھ سے بات کرنا چاہتا ہوں. ساتھ, do you think this topic what we are talking about right now is this regarding existence of God? نہیں سر, یہ ایگزسٹنس آف ٹام اینڈ جیری ہے. نہیں, let me talk to him. ساتھ, do you think this relates to existence of God? مجھے ایسا لگتا ہے کہ کائنات میں موجود ہر چیز چونکہ خدا کی تخلیق ہے, اور آپ نے بھی اس بات کو یہاں ثابت کرنے آئے ہیں, تو ہر چیز کی رائے خدا کے وجود سے جا کے ملتی ہیں, اس لیے یہاں موجود ہونے والی ہر بات خدا کے موضوع کی ہے. اب تک مجھے جتنا لگا خدا کی ایگزسٹنس پہ بات ہو رہی ہے نا. اب یہ تو صفات کی بات ہو رہی ہے کہ خدا نے کیسے لکھا اور آپ کو کیسے پیغمبروں کا پتہ چلا. میں نے تو ابھی پیغمبروں کی بات ہی نہیں کی. بات تو یہ ہے کہ خدا ہے کہ نہیں ہے. کپتان صاحب, میری آپ دونوں سے گزارش ہے, ساتھ صاحب اب میں سوال بلیک بیئرڈ سے نہیں کروں گا. اب میں سوال آپ سے کروں گا, آپ مجھے بلیک بیئرڈ سے جواب لے کے دیں گے, ٹھیک ہے؟ مسئلہ ہی ختم ہو جائے انٹرپشن کا, ٹھیک ہے؟ ساتھ آپ میری آواز ٹھیک ہے. آپ بلیک بیئرڈ سے یہ پوچھیں کہ جب پیغمبر اسلام کاتب وحی کو ایک آیت لکھواتے تھے, جو بھی آیت لکھواتے تھے, ٹھیک ہے, تو وہ اس کے بعد پیغمبر اسلام اس لکھی ہوئی آیت کو دیکھ کر ویریفائی کر سکتے تھے کہ اس کاتب نے صحیح لکھی ہے؟ اس کا جواب لے دیں. جی کپتان صاحب, جی وہ ویریفائی کر سکتے تھے. کیسے؟ وہ تو پڑھنا ہی نہیں جانتے. کیونکہ مختلف صحابہ جو تھے انہوں نے یاد کیا تھا, اور رسول اللہ جو تھے وہ آگے پڑھا رہے ہوتے تھے, یعنی نماز میں پڑھا رہے ہوتے تھے, سنا رہے ہوتے تھے. تو اگر کسی نے بھی وہاں پر کوئی غلطی کی ہے تو وہ جب بھی صحابہ کے سامنے وہ چیز آتی ہوتی تھی تو وہ پتہ چل جاتا تھا کہ یا رسول اللہ آپ تو ایسا سنا رہے ہیں لیکن لکھا تو ایسا ہے. تو اس طرح وہ ویریفائی کر سکتے تھے. میں سعد آپ سے اگلا سوال کر رہا ہوں کہ کیا آپ یونیورسٹی میں کسی ایسے استاد کو پڑھانے کے لیے بھیجتے ہیں جو لکھنا پڑھنا نہ جانتا ہو؟ جی کپتان صاحب, جی آپ بھیج سکتے ہیں اگر اس کے پاس اس کے پیچھے ایک ایسی طاقت موجود ہو جو آل پاورفل اور آل نالجبل ہو. نہیں, وہ ایک جو طاقت ہے وہ ایک پڑھے لکھے بندے کو کیوں نہیں منتخب کرتی؟ کیونکہ اس کے اوپر پھر یہ اعتراض ہوگا کہ یہ اس شخص نے خود کیا ہے, یہ چیزیں وہ اپنی طرف سے لکھ رہا ہے اور اپنی طرف سے بتا رہا ہے. تو وہ یہ اعتراض تو اب بھی موجود ہے. آپ کو کیوں کہاں پہ موجود ہے؟ اس دنیا کے اندر ایسے اربوں لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کی یا کسی بھی مذہب کی جو مبینہ الہامی کتاب ہے وہ مختلف لوگوں کی ان پٹ سے وجود میں آئی ہے. تو اس کو ثابت کرے. وہی ثابت آپ کریں نا سر, دعویٰ تو آپ کا ہے. جو ایلیگیشن لگاتا ہے نا, جو اعتراض کرتا ہے, جو دعویٰ کرتا ہے, ثبوت اس کو دینا پڑتا ہے. جی سر, میں ثبوت کے طور پر آپ سے یہ پوچھتا ہوں کہ آپ کے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایسی کیا بات لکھی 1400 سال پہلے جو اس وقت کے انسان کو نہیں پتا تھی؟ بہت ساری باتیں, ابھی میں نے 3-4 آپ کے سامنے کر دی. ایک بات, صرف ایک, جسٹ ون. جیسے کہ لوہا زمین پہ اترا ہے, پانی زمین پہ اترا ہے, اور جو ہے یہ آسمان اور زمین آپس میں ملے ہوئے, یہ چیز کسی کو نہیں پتا تھی. میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں.
کپتان بلیک بیرڈ صاحب نے جو آیت کا حوالہ دیا تھا جو کائنات کی تخلیق کے لیے پیش کر رہے تھے، سورہ انبیاء کی آیت نمبر 30 ہے کہ کیا کافروں نے نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین دونوں ملے ہوئے تھے تو ہم نے جدا جدا کر دیا اور تمام جاندار چیزیں ہم نے پانی سے بنائیں، پھر یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لاتے؟ یہ مولانا یہ فتح محمد جالندھری صاحب کا ترجمہ ہے اور یہی آپ پیش کر رہے تھے کپتان بلیک بیرڈ صاحب؟ جی بالکل یہی تھا. اور اس میں ایک اور چیز بھی ایڈ ہے، اس میں ایک اور چیز بھی ایڈ ہے، اس میں اس چیز کا بھی ذکر ہے کہ کافروں نے نہیں دیکھا. ایک منٹ نہ کرتا، پہلے ایک چیز کو سن لیجیے. ویسا میں آپ کی طرف ضرور آؤں. میں صرف اور صرف بلیک بیرڈ صاحب سے اپنی تسلی کے لیے پوچھ رہا ہوں کہ ان کے خیال میں 1400 سال پہلے قرآن میں آنے سے پہلے اس سیارہ زمین کے انسانوں کو، گریکس کو، رومنس کو، ایجپشنس کو، جنہوں نے پیرامڈس کھڑے کیے، جنہوں نے فزکس کے اندر کام کیا، کیمسٹری کے اندر کام کیا، میڈیسن پر کتابیں لکھی، فلسفے پر کتابیں لکھی، انہیں نہیں پتا تھا کہ لوہا زمین پر موجود ہے جو کہ لوہا استعمال کرتے تھے. انہیں نہیں پتا تھا کہ پانی جو ہے وہ زمین پر اتارا گیا ہے. یہ بڑے ایسے کوئی محیر العقول فیکٹس ہیں جو قرآن سے پہلے پلانٹ ارتھ کے لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھے. جی ہاں ایسا ہی تھے، کیونکہ اس کی جو ڈسکوری ہے وہ تو ابھی ہوئی ہے، 150-200 سال پہلے پتہ چلا. 150-200 سال پہلے کیا پتہ چلا؟ کہ جو لوہا ہے یا جو پانی ہے زمین کے اوپر، یہ پہلے سے اس پہ موجود نہیں تھا بلکہ یہ اوپر سے آیا ہے اور زمین کے اوپر اتارا گیا ہے. اور اسی طرح یہ جو بگ بینگ کا میں نے حوالہ دیا یہ بھی ابھی پتہ چلا. آپ بگ بینگ کو ٹھیک مانتے ہیں؟ کسی کو نہیں پتا تھا. آپ بگ بینگ کو ٹھیک مانتے ہیں؟ میں بگ بینگ کو میں مانتا ہوں، نہیں مانتا ہے ڈزنٹ میٹر، لیکن آپ تو مانتے ہیں نا. نہیں میرے ہم تو سائنٹیفک ایویڈنس کے اوپر چلتے ہیں نا سر. آپ بگ بینگ میں تو سائنٹیفک ایویڈنس پہ چلتا ہی نہیں ہوں، میں تو صرف آپ کے لیے دلائل پیش کرتا ہوں. میرے پاس تو اور آرگومنٹ ہے. آپ ہمارا اتنا خیال نہ کریں سر. آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کے نزدیک بگ بینگ ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی ہاں. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر بگ بینگ ٹھیک ہے، اچھا آپ مجھے بھی ایک سوال کا موقع دینا، میں بھی آپ کو ایک سوال کروں. اس کے بعد آپ کو سوال، اس کے بعد آپ کا سوال. اگر بگ بینگ ٹھیک ہے تو 13 ارب 80 کروڑ سال پہلے ہونے والے بگ بینگ کے بعد آپ کے اللہ تعالیٰ نے اربوں سال کس چیز کا انتظار کیا؟ زمین کو تخلیق کرنے کا. اور اس کے بعد وہ انتظار کرتا رہا کہ انسان جو ہیں وہ کپڑے تخلیق کر لیں، زبان تخلیق کر لیں، تو اس کے بعد میں ان سے عربی زبان میں مخاطب ہوں گا. جب کائنات انتظار نہیں کیا نا. ایک چھوٹا سا سوال، اس کے بعد آپ کا کوشچن. پرومس کہ جب یہ کائنات نہیں وجود میں آئی تھی تو اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کے ساتھ ظاہر ہے گپ شپ لگاتا تھا، اپنے فرشتوں کو کہتا تھا یار یہ دیکھو یہ آپ تھوڑا سا اس چیز میں آپ طنز کرتے ہیں. آپ ہوتے تو سیریس ہے لیکن آپ کرتے طنز. آپ کہتے کہ گپ شپ کرتے تھے. گپ شپ جو ہے ایک فضول ٹائم میں فضول لوگوں کے درمیان گفتگو کو کہتے ہیں. سر اگر آپ اللہ تعالیٰ کی گفتگو کو فضول کہتے ہیں تو میں اللہ تعالیٰ سے میں تو نہیں کہتا، آپ نے گپ شپ کہا نا، گپ شپ نہ کہا اس چیز کو. اللہ تعالیٰ گفتگو فرماتے تھے جب فرشتوں کے خواجہ صاحب، آپ اس چیز کا نوٹس لے کائنڈلی. سر میں معذرت لیتا ہوں، میں معذرت کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ جب کائنات کی تخلیق سے پہلے فرشتوں سے گفتگو کرتے تھے یا کہتے تھے کہ آدم کو سجدہ کرو تو کس زبان میں کہتے تھے؟ یار میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ اس چیز کا ہمیں نہیں آئیڈیا کہ وہ کس زبان میں، لیکن ہمیں عربی میں تو ہمیں صرف یہ پتہ چلا ہے کہ کلام ہوا ہے اور کیا بات ہوئی تھی وہ ہمیں پتہ چلا ہے عربی میں. باقی اس وقت زبان کیا استعمال ہوئی اور کیسے ان کے درمیان کمیونیکیشن ہوئی اس چیز کا ہمیں نہیں آئیڈیا. حضرت آدم کو انہوں نے جب تخلیق کیا آپ کے اللہ تعالیٰ نے، نظریہ ارتقاء کو آپ غلط ہی سمجھتے ہوں گے، تو اس کے بعد انہوں نے حضرت آدم کی پسلی سے حوا کو 9 ماہ کی پیدا کیا یا 18 سال کی؟ وی ڈونٹ نو. اچھا تو اس کے بعد، اور یہ میں اس کا بھی جواب میں اصل میں اس کا جواب بھی نہیں دینا چاہتا اس کے بعد. ہاں بلیک بیرڈ، اس کے بعد آدم اور حوا، کیونکہ اس کا ایگزسٹنس آف گاڈ سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں نے ابھی 1 گھنٹہ 1.5 لگایا لیکن اس میں ایگزسٹنس آف گاڈ پہ صرف 10-15 منٹ بات ہوئی ہے. جب ہم ان کے کارخانوں کے بخی ادھیڑیں گے ان کے کارناموں، اویس میری ایک گزارش سنیں. آپ کا اویس میری ایک گزارش سنیں. سر میری ایک گزارش، میری چھوٹی سی بات سن لیں، اس کے بعد آپ بولیں گے. آپ کا اللہ تعالیٰ اس کائنات کو بنا سکتا ہے، وہ آدم اور حوا کے لیے کپڑے نہیں بنا سکتا. کیوں نہیں بنا سکتا؟ بنائے. وہ کپڑے انہوں نے پہنے ہوئے تھے، بلکہ وہاں پر ذکر ہے. اب سنیں قرآن کا میں حوالہ دے رہا ہوں، بلکہ آپ کو فصیح اللہ شاہ صاحب نے بھی بتایا تھا لیکن آپ بھول گئے ابھی کہ کپڑے انہوں نے پہنے تھے. قرآن کہتا ہے کہ وہ برہنہ ہو گئے. قرآن میں یہ اس چیز کا ذکر ہے، یعنی برہنہ تو وہ تب ہوں گے. سنیں نا، سنیں تو صحیح نا. جی شرمگاہیں ظاہر ہو گئی نا.
जी जी। अब सुने ना, यानी उससे पहले ये था कि उनकी शर्मगाहें छुपी हुई थी, जाबित हुआ। अच्छा, नहीं जाहिर तो मतलब तब ये एक होता है ना दूसरे कि की जब चीज छुपी शर्मगाहों से हुई हो। वाकिफ नहीं थे। मैं आपको ये कह रहा हूँ कि उनकी अच्छा चले, शर्मगाहें जब जाहिर हो गई चले तो इसका सर, मतलब कि अच्छा पहले छुपी हुई थी। अच्छा उनके उनके कपड़े, उसका मतलब है कि आदम और हव्वा कपड़े पहनते थे? जी, उन्होंने जन्नती लिबास पहना हुआ था। नहीं, जन्नत के अंदर लिबास होता है। जी हाँ। इसका मतलब ये है कि आदम और हव्वा ने भी लिबास पहना हुआ था। जी हाँ। तो इसका मतलब ये है कि आदम और हव्वा के बच्चों को लिबास मयस्सर था, काबिल और हाबील को और उनसे पैदा होने वाले बच्चों को। डेफिनेटली मुयस्सर होगा। तो ये 35,000 साल पहले चीन में जो पहली दफा कपड़ा बना था, ये सारे एंथ्रोपोलॉजिस्ट झूठ बोल मैं रहे हैं। आपको ये कह रहा हूँ कि लिबास के लिए कपड़ा होना जरूरी भी नहीं है, अच्छा, कुछ भी इस्तेमाल हो सकता है। नहीं नहीं सर, आपके जैसे कि अल्लाह पहले ताला, एंशियंट हमें, जैसे एंशियंट लोगों के बारे में कुछ भी इस्तेमाल कर लेंगे सर। मैं आपको यही कह रहा हूँ कि तो जो वो एक उन्होंने किया, इंसान अब बना सुने रहे ना। हैं, वो नायब, अब वो सुन, खलीफा फिल अर्ज बना रहे हैं, तो वो हम्म, उसको कपड़े नहीं दे सकते? वो दे सकते हैं, वो क्यों नहीं, वो तो हमें सारा इल्म भी दे सकता है, वो तो मुझे इसका पैगंबर भी मतलब बना ये है सकता है। कि लेकिन ये उसकी मर्जी आदम है और कि वो क्या आदम और करता है हव्वा और क्या नहीं करता। आदम और हव्वा कपड़े पहनते थे? मैं आपको कह रहा हूँ, जी पहनते थे। उसके बाद आदम और हव्वा के बच्चे कपड़े पहनते थे? डेफिनेटली पहनते थे। वो कपड़े कहाँ बनते थे? मुझे नहीं एरिया कहाँ बनते थे, कैसे बनते थे? वो नहीं पता कैसे बनते थे। आदम और हव्वा के जो औलाद थी वो आपस में शादियां करती थी? ये इस पे इख्तिलाफ है। नहीं, इख्तलाफ किस बात पर नहीं है? ये इतनी मैं आपको बता बुनियादी रहा हूँ, बात है। इस पे ये इख्तिलाफ, मैं नहीं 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 बुनियादी है, लेकिन मैं इसका जवाब, मेरा जो क्या इसके बारे में इख्तलाफ? पर्सपेक्टिव है, मैं अपना पर्सपेक्टिव बताता हूँ। नहीं नहीं, मैं अपना अपने पर्सपेक्टिव, पर्सपेक्टिव मैं में नहीं नहीं बताएं। नहीं, सुने, ये कुरान बड़ा की मकबूल रोशनी सवाल में, है। कुरान की मैं रोशनी बड़ा में, मकबूल सवाल है, मैंने कुरान बार की बार इसका रोशनी में आंसर किया है। अगर आप आदम और हव्वा की औलाद हैं, तो क्या आप बहन हम्म। भाइयों की शादी के नतीजे में मामू की हम्म। औलाद हैं, इंसेस्ट की पैदावार है? मैं इस चीज को दुरुस्त नहीं समझता, मैं कहता हूँ कि नहीं है। फिर क्या है? मैं इसको अभी अब इसका एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ, लेकिन जी जी जी। अगेन ये एक एक्सटर्नल वो है, डिबेट है। इट इज आई नॉट डोंट नो कि रिलेटेड टू आप क्यों। गॉड, एनीथिंग व्हिच हाँ। कम्स टू योर, आपके अल्लाह ताला के जितने भी एट्रीब्यूट्स हैं, हम जितने को एक्सपोज करते हैं, वो इट इज नॉट रिलेटेड टू गॉड। यार कौन सा आपने अभी तक एक्सपोज किया है? सर वो तो आप छोड़ देना, मुझे ये बताएं कि आपके हाँ अल्लाह हाँ। ताला ने अभी मैं बता रहा हूँ ना, अभी ये जो आपने बात की एंसेस्ट की, एंसेस्ट उनके जी, दरमियान हुआ है। ये कुरान में हमें नहीं लिखा हुआ मिला, ये किसी फिर क्या सही हुआ है? हदीस में भी नहीं लिखा हुआ फिर है। क्या हुआ मैं है? बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ। फिर क्या इस चीज हुआ है? का ना तो, आप सुनेंगे तो सही जी ना, ना तो इसका कुरान में जिक्र है और ना हदीस में जिक्र है। तो जिस चीज का कुरान और हदीस में जिक्र ना हो, तो हम उस पर फिर यही कहते हैं कि इस चीज का हमें नहीं आइडिया। ठीक हो गया, सिवाय ये कि वो चीज हमारे सामने डिस्कवर हो जाए, तो फिर हम उसका जिक्र करते हैं कि ऐसा हुआ है। लेकिन चूंकि जो तारीख है हमारे पास, वो तो 5,000 साल तक है, और 5,000 साल से पहले तारीख है ही नहीं। ठीक हो गया। अब आते हैं इसके ऊपर कि क्या वाकई इंसिस्ट होना जरूरी है। तो इंसिस्ट होना जो है, इसकी एक एक्सप्लेनेशन मौजूद है। कुछ जो स्कॉलर्स है उनका ये ख्याल है कि उनके लिए जन्नत से जो है, इसी तरह जैसे वो पैदा हुए थे, उनके लिए जो है लड़कियां उतारी गई थी। ये एक पॉइंट ऑफ व्यू है। सर, दूसरी चीज ये है कि हवा आप को आप सुने मिस्री से सुने पैदा करवा रहे हैं और बकिया शादी के लिए लड़कियां आप जन्नत से इंपोर्ट कर रहे हैं सर। जी, उसका भी, इसके भी मैं एक एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ ना, कि यानी अल्लाह ताला ने वजूद, एक ही वजूद से इंसानियत का जो है उरूज दिया, एक ही वजूद से उसको शुरू किया, उसकी जो है औलाद पैदा कर दी, जो कि बाकमाल थी, उसके अंदर इंसान की खसूसियात थी। और बाकी जो है क्या हुआ, उसी इंसान से जब आगे नस्ल चली, तो वो इंसानी खसूसियात वाली नस्ल चली। अब सुने कि वो एक पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि उसके लिए जन्नत से लड़कियां उतारी गई, उनके साथ शादियां हुई। एक पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि उनके जो बेटे और बेटियां थी, उनके आपस में शादियां हुई। बाइबल की बात है, इसराइलियात की बात है। कुरान और हदीस में इसका कहीं भी, सही हदीस में इसका जिक्र नहीं है। तीसरा इसका यह है कि आदम अलैहिस्सलाम की जमीन पर आने से पहले इंसान नुमा एक मखलूक मौजूद थी। ठीक हो गया, इंसान नुमा एक मखलूक मौजूद थी। आदम अलैहिस्सलाम जो थे, ये एक बतौर मौजिजा वहां पर जो है नाजिल हो गए, और एक बाकमाल, एक शऊर वाले, और एक जो है कलाम करने वाले, और एक जो है अकल वाले इंसान जमीन पर उतर गए। और उन्हीं इंसान नुमा मखलूक के साथ उसके बेटों की शादियां हुई, और आगे जो है इंसानियत फैली। तो इसके लिए ये 1,24,000 अंबिया के आने के बाद और 4 दफा अलहामी किताबें नाजिल करने के बाद आप मुझे ये 4 ऑप्शंस दे रहे हैं कि इन 4 में से एक हुआ होगा। अच्छा जी हाँ। अच्छा, बीच में मैं एक चीज और अच्छा, वैसे हसाद, मुझे ब्लैक बियर्ड से ये बात पूछ के बताएं कि हजरत आदम जब हजरत हव्वा को कहते थे कि खाना ले आओ, तो किस जबान में कहते थे? अगेन वही सवाल, वी डोंट नो किस जबान में कहते थे।
मैं आपसे पूछ रहा हूँ, एक मिनट, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि आज से यानी 400 साल पहले जो नहीं, मैं आप एक मेरी सुने, आप सवाल सुने, मेरी एक सवाल सुने, आप अब अवैस एक बात सुने। मेरी आवाज अगर आप लोगों को आ रही हो तो मैं कप्तान साहब आपसे गुजारिश करूंगा कि आप हमारी मजहबी भाई हैं। मुझे ऐसा लगता है कि जब हम नाजरे में मौजूद होते हैं तो हम स्कॉलर्स को इंडिविजुअली उनके जो ख्यालात हैं उनको दलील के तौर पे पेश नहीं करते हैं। और यहाँ आपने जिस तरह आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा के साथ जो नस्ल चलने का सिलसिला बताया है, वो जब कुरान में भी नहीं साबित, हदीस में भी साबित नहीं है, तो हम इसके लिए भी फिर आई डोंट नो वाला आंसर या वो ऑप्शन You are absolutely right. Absolutely right. I do agree with you. I do. आप प्लीज कह रहे हैं ब्लैकबियर्ड और साद, मैं भी कह रहा हूँ कि इसका जो सबसे बेहतरीन आंसर है वो यही है कि आपके तहम्मुल की और बर्दाश्त की दाद देता हूँ। एक सेकंड, मैं चाहूंगा जी मुझे क्या कहते हैं, सिर्फ और सिर्फ साद ये इनसे पूछ के बता दें कि हजरत आदम और हव्वा जो हैं वो आपके उस अल्लाह ताला की तख्लीक हैं जिसके नज़दीक ये कायनात जो है, जो कि इनके नज़दीक इस कायनात का खालिक है। तो मुझे सिर्फ और सिर्फ ये इनसे पूछ के बता दें कि आदम और हव्वा के बच्चों में जिससे अगर नस्ल इंसानी आगे बढ़ी तो हमें आज प्लैनेट अर्थ के ऊपर इतनी डाइवर्सिटी कैसे नजर आती है। उसमें हमें कुछ चाइनीज, कुछ कोरियन, कुछ कैरेबियन, अगर ये एक ही जद्दे अमजद की औलाद हैं तो इनके अंदर ये बिल्कुल जो फिनोटाइप और जीनोटाइप डिफरेंट कैसे हो गई? वो तो सिंपल सा सवाल है कि जब इंसान की, जी मैं समझ रहा हूँ उस सवाल को, कि जैसे ही इंसान की जो नस्ल आगे बढ़ती है तो जाहिर बात है उसकी जो जीन्स है उसमें मामूली तब्दीलियां आती रहती है, तो उनकी शक्लें जो है तब्दील होती रहती है और बैरूनी माहौल का भी उसके ऊपर असर होता है इंसान के जिस्म पर। तो डेफिनेटली इट्स नॉट सच अ बिग क्वेश्चन। तो इसका मतलब ये है कि जेनेटिकली फिनोटाइप तब्दील हो जाती है? मैं कहता हूँ कि जीन्स में तब्दीलियां आती है। मिसाल के तौर पर आपकी जो जिसामत है या आपकी जो डीएनए है वो 100% तो ऐसा नहीं होगा ना, जैसे आपके 10 साल पहले 10 पीढ़ियां पहले जो आपके अजदाद थे उन जैसी आपकी शक्ल, उन जैसी आपकी जिसामत नहीं है। तो जिसामत में और शक्ल में इन चीजों में तब्दीलियां आती रहती है और डीएनए जो है वो आगे तब्दील होता रहता है। जैसे क्योंकि जारी बात है जब एक दूसरे इंसान के साथ आपकी वो शादी भी हो रही होती है तो उसके साथ जारी बात आपका डीएनए और ये जीन्स, ये चीजें मिक्स हो रही होती है, तो अगली जो नस्ल पैदा हो रही होती है वो आपसे मुख्तलिफ होती है। जो कि डायरेक्टली एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड से रिलेटेड है, वो ये कि फर्ज करें कि आप आज से कुछ हजार साल पहले किसी फलस्तीन की या अरब की बस्ती में रहते हैं। मैं साद आपसे पूछ रहा हूँ, मुझे जवाब लेके देंगे। और मेरे पास एक बंदा आता है और मुझे आके कहता है कि यार मेरी बात सुनो, मैं ना वहाँ जब बैठा हुआ था तो मेरे ऊपर फरिश्ता आया और उसने ना मुझे ये आयतें उतारी हैं और मैं ना, मेरा ख्याल है कि मुझे लग रहा है कि मैं अल्लाह का नबी हो गया हूँ। तो मेरे पास उसके दावे को वेरीफाई करने का क्या तरीका है साद? जी कप्तान, ये उस बंदे की क्रेडिबिलिटी है। जी उस बंदे की क्रेडिबिलिटी के ऊपर आप इस चीज का कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मेरे पास सऊदिया से एक बंदा आता है और वो मुझे कहता है कि जब मैं सऊदिया में था तो मुझे 10 साल जेल हो गई। अब उस बंदे की क्रेडिबिलिटी को मैं देखूंगा कि अगर वो बंदा मुस्तनद है तो मैं उसकी खबर पे क्या करूंगा, मैं उसकी खबर पे जो है यकीन कर लूंगा। लेकिन अगर वो बंदा जो है उसकी खबर मशकूक है और उस बंदे का जो माजी है या जो उसका लाइफ स्टाइल है वो भी मशकूक है, तो फिर डेफिनेटली मैं उस चीज के ऊपर, यानी जैसे इस दुनिया में हम खबरें, अब सुने इसी बात सुने तो सही ना, मैं बात तो कंप्लीट करूँ ना, मैं बात तो कंप्लीट करूँ, सुने अब सुने काइंडली। अच्छा, जैसे कि इस दुनिया में हम खबरें सादिक के ऊपर, यानी जब मुस्तनद खबर के ऊपर हम यकीन करते हैं और मानते हैं, इसी तरह इसी मामले में भी हम उसकी बात को क्या कर ले, बतौर सनद कबूल करते हैं। मिसाल के तौर पर अगर मेरे सुने, मैं आपकी बात समझ गया। नहीं, आप नहीं समझे ना, मैं अब मिसाल एक दे रहा हूँ, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ। मिसाल के तौर पर एक नासा की टीम जो है वो ऊपर से नीचे आ रही होती है, तो आप नासा या मरीख से मुतालिक, यानी इन चीजों से मुतालिक, चांद से मुतालिक आप उनकी नॉलेज पे यकीन नहीं करते क्या? पूरी दुनिया उनकी बातों पे यकीन कर रही होती है। एविडेंस देते हैं, वो हमें फुटेज देते हैं। वो आपको फुटेज, यार फुटेज, व्हाट इज फुटेज? आज आपको नहीं पता कि कितनी जो है फेक चीजें बन रही होती है। असल चीज उनकी, एक बात बताएं, असल चीज उनकी क्रेडिबिलिटी होती है। बंदे को इतना तो क्रेडिबल होना चाहिए कि अगर एक भतीजा आकर कहे कि मैं नबी हूं तो चचा उसकी बात पर ईमान ले आए।
ये चीजें जो है इग्नोरेंस में भी हो जाती है। मिसाल के तौर पर उस चीज को, उसको जो है घमंड था एक चीज का, कभी कभार लालच होती है, तो लालच में हम जो है क्रेडिबल चीज को भी इग्नोर कर देते हैं। तो उसके चचा ने भी यही काम किया था कि उसको ये मामला था कि अगर आज मैं आपकी बात मान लूंगा तो मेरी जो सरदारी है और मेरी जो इज्जत है, जो मेरा मुर्तबा है, उसके अंदर कमी आ जाएगी। इसका मतलब ये है कि नबूवत के दावे को कबूल करने और झुटलाने का कोई एविडेंस सवाए क्रेडिबिलिटी के नहीं है। यार क्रेडिबिलिटी से बड़ी कोई सबूत हो सकती है? नहीं, ये सबूत है कि एक बंदे ने अगर 20 साल झूठ नहीं बोला तो वो 21वें साल भी झूठ नहीं बोलेगा। डेफिनेटली उसकी जिंदगी को देखा जाएगा, और ये इसके अलावा आपके पास क्या है। और उसके बाद उस बंदे ने सिर्फ वो आपको दावा नहीं किया, बल्कि उस बंदे ने आपको करके दिखाया, उसने मुजज़ात करके दिखाए, और उसने जो है हर चीज आपके सामने साबित कर दी। क्या मौजज़ा किया? क्या मौजज़ा किया? जैसे उसको क्या कहते हैं, जैसे मेराज का उसके साथ मौजज़ा था, जैसे चांद को 2 टुकड़े करने का उसको। अब सुने ना, अब सुने, जैसे अब सुने ना, आप सुन ही नहीं रहे। मेराज का वाकया कुरान में तो नहीं है। क्यों, किसने कहा नहीं है? आपकी मस्जिद अक्सा की तक जाने की जो सूरह बनी इसराइल की पहली आयत है, तब तो मस्जिद अक्सा बनी भी नहीं थी। तो और बनी, बिल्कुल। ये किसने कहा आपको बनी नहीं थी? ये आपको किसने कहा बनी नहीं थी? ये बनी पहले से थी। सुने आप, सुने, अब मैं उसका भी जवाब दे रहा हूँ। ये भी आपने पहले एक मर्तबा कहा था, आपकी एक वीडियो मैंने देखी थी, मैं उसका भी जवाब दे रहा हूँ। ये जो चीजें होती है ये बार बार तामीर हो रही होती। आज आप कहेंगे कि ये जो काबा है, काबे की जो दीवारें है, ये तो अभी जो है सऊदीया वालों ने बनाई है, जबकि ऐसा नहीं है। काबा पहले से था, लेकिन उसकी रिकंस्ट्रक्शन हो जाती है, उसके बकायाजात को दोबारा कायम कर दिया जाता है। सबसे पहले किसने बनाई थी मस्जिद अक्सा की? मुझे एग्जैक्ट जो है वो इस वक्त जो है मेरे नॉलेज में नहीं है कि किसने बनाई थी, लेकिन ये पहले से मौजूद। मस्जिद कैसे बन गई? मैं कहता हूँ कि मस्जिद किसको कहते हैं? मस्जिद कहते हैं सजदे वाली जगह को, जहां पर लोग इबादत करते हैं और नमाज पढ़ते हैं, इसी को मस्जिद कहा जाता है। एग्जैक्टली। तो इस्लाम के आने से पहले मस्जिद कैसे बन गई? मैंने आपको बता दिया कि मस्जिद किसको कहते हैं, जहां पर इबादत की जाती है, जहां पर लोग नमाज पढ़ते हैं। इसका मतलब चर्च मस्जिद है। मैं कहता हूं कि जहां पर लोग नमाज पढ़ते हैं, ये एक इस्लामिक टर्म है। इस्लाम के आने से पहले लोग नमाज क्यों पढ़ते थे? क्यों पढ़ते थे? जैसे इस्लाम के आने के बाद पढ़ते हैं, अल्लाह का हुक्म है। नहीं, इस्लाम के आने से पहले नमाज कैसे पढ़ सकते थे? कि इस्लाम के आने से पहले मस्जिद अक्सा कैसे बन सकती थी? मैंने आपको बताया कि कैसे पढ़ते थे, अल्लाह का हुक्म है। आपको वैसे बाइबल। ब्लैकबीट, आप बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं, आपको पता है कि यरूशलेम मुसलमानों ने कब फतह किया था? ये तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह के दौर में जो है पता हुआ था। कुछ साल वाल याद है? एग्जैक्ट नहीं याद। 638 जी। और आपको पता है कि ये जो आसमानों का मुबैना सफर है, ये किस सन में हुआ था? 621। ये रसूलुल्लाह की जिंदगी में होता। जी। ईस्वी में। अच्छा, यरूशलेम 17 साल बाद फतह हो रहा है वाक़या मेराज के, और रहलत नबवी के 6 साल के बाद यरूशलेम फतह हो रहा है। और यरूशलेम में पहली दफा मुसलमान हजरत उमर के दौर में पहुंचे, और वहां पर मस्जिद अक्सा एग्जिस्ट करती थी। ये कैसे हो सकता है? मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि ये मस्जिद पहले से थी, जैसे काबा पहले से थी। आप बात की रिकंस्ट्रक्शन की बात कर रहे हैं, आप इमारत की बात कर रहे हैं। मैंने आपको बताया कि मस्जिद, सुने, मैंने आपको बताया कि मस्जिद किसको कहते हैं, कि जहां पर सजदा किया जाता है, ठीक, जहां पर अल्लाह ताला की इबादत की जाती है, उसी को मस्जिद कहते हैं। और ये एक इस्लामिक टर्म है। ये पहले से, सुने, किस मजहब के लोग वहां पर सजदा करते थे? ये सारे यहूदी और ईसाई सारे करते हैं। आप सुने, जो मस्जिद अक्सा थी ये पहले भी थी, लेकिन इनको बिजेंटाइन एम्पायर में जो है इसको बार बार जो है इसको तोड़ा गया और इसको दोबारा बनाया गया। तो यही चीजें चलती रहती है, लेकिन उसकी माहियत नहीं बदलती। मालिक बिन मरवान ने 705 ईस्वी में नहीं बनवाई थी। मैं आपको वही कह रहा हूँ कि ये रिकंस्ट्रक्शन होती है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये पहली मरतबा ये इजाद हुआ, ये कोई इजाद नहीं होता। के लिए यहाँ पर आज मैं आपको ये कह रहा हूँ कि ये कोई इजाद चीज नहीं होती। आधे मुसलमान उलमा ये समझते हैं कि वाक़या मेराज जिस्मानी था, आधे मुसलमान उलमा समझते हैं कि वाक़या मेराज रूहानी था। आप क्या समझते हैं? मैं कहता हूँ जिस्मानी था। तो इसका मतलब ये है कि जो मुसलमान उलमा इसे एक रूहानी वारदात करार देते हैं। वैसे एक बात बताएं कि वाक़या मेराज के वक्त पैगंबर जो थे, किसके घर में क्या कर रहे थे? किसके घर में क्या कर रहे थे? अपनी कजन के घर में थे। क्या कर रहे थे अपनी कजन के घर में? क्या कर रहे? कजन के घर कोई नहीं जाता, रिश्तेदारों के घर कोई नहीं जाता। आप रिश्तेदारों के घर नहीं रहे कभी? अच्छा, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि वो हजरत अली की बहन के घर में थे।
डेफिनेटली वो कजन थे, जाहिर बात है कजन जैसे आज भी भाई बहन होते हैं, हम भी जो है अपने चाचुओं के घर चले जाते, कभी तो मामुओं के घर चले जाते हैं, तो इट्स नॉट, वहां से वो एक घोड़े पर सवार होकर पहले वो घोड़ा नहीं था, जो भी वो था घोड़ा सर, नहीं था, जो भी था वो सर, एक बुराक था ऐसी ना। सवारी थी जिसकी शक्ल ऐसी बयान हुई है कि वो ऐसी घोड़े से नीचे थी और हच्चर से तो ऊंची, इस तरह उसकी शक्ल बयान हुई। ये बताइएगा कि वहां से उस सवारी के ऊपर बैठकर वो पहले यरूशलेम मस्जिद अक्सा गए और फिर वहां से ऊपर आसमानों पे गए। जी हाँ, तो इस जो मुसलमान उलमा इसे एक रूहानी एक्सपीरियंस समझते हैं, वो सही नहीं समझते हैं। वो इल्मी मुगालता है उनको। तो इस सफर का मकसद क्या था? इस सफर का मकसद अल्लाह ताला ने कुछ निशानियां दिखानी थी जो उसके लिए खास रखी गई थी, और नमाज का तुहफा देना था, और ये एक एजाज है, ये समझे एक मौजज़ा है। तो हमने तो सुना है 50 तोहफे दिए थे, बड़ी मिन्नतें कराकर 45 माफ करवाए थे, 5 रखवाए गए थे, ये बात ठीक? नहीं, मिन्नतें नहीं करवाए थे, ये अगेन आपका एक तंज है, लेकिन ये एक मूसा अलैहिस्सलाम जो थे उसकी सजेशन पे ये चीज कम हुई थी, और इस चीज के पीछे वही थी कि यानी वैसे आज भी आप देखेंगे अल्लाह ताला का ओरिजिनल प्लान 50 नमाजें पढ़वाने का था रोज, ये अल्लाह ताला का हुक्म था कि 50 करवाएं। उसके बाद यानी रसूलुल्लाह ने जब सुने ना, आप नहीं सुने, कर सकते। लेकिन चूंकि पैगंबर जब इल्तिजा करता है खुदा से तो खुदा उसको रिजेक्ट नहीं क्यों करता। फिर अल्लाह पैगंबर जो है उसे अल्लाह ताला के हुक्म पर 50 नमाजें पढ़ने में क्या मसला था? उसको मसला नहीं था, लेकिन हाँ, उसने मसलहत के तहत यानी आसानी के लिए उसने अल्लाह ताला से एक ये तो अल्लाह रिक्वेस्ट ताला की को और नहीं ये पता था इल्तिजा कि किया। वो एक मुश्किल हुक्म दे रहे हैं? मुश्किल तो ये अल्लाह ताला के लिए तो कुछ भी मुश्किल नहीं है ना, वो तो अल्लाह ताला का हुक्म है कि ये काम करेंगे आप। मिसाल के तौर पर जिहाद जो है वो सबसे जो है मुश्किल काम है, लेकिन अल्लाह ताला ने हुक्म दिया। अल्लाह ताला को तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, अगर पैगंबर उससे कोई आसानी मांगे तो अल्लाह ताला दे देता है। तो यही यानी तो अल्लाह ओरिजिनल ताला तो इस प्लान चीज को नहीं, मेरी बात सुने, अल्लाह ताला इस आपने चीज का ख्याल नहीं रखता कि कौन सी चीज मुश्किल है और कौन सी चीज अल्लाह ताला का आसान है। ओरिजिनल प्लान अल्लाह ये था ताला जो कि है वो वो जो हर चाहता है 29 वो मिनट हुक्म, के बाद आपको मस्जिद में भेजेगा। मैं आपको बता रहा हूँ, अल्लाह ताला के जो है ना वो इस चीज का ख्याल नहीं रखता कि कौन सा काम मुश्किल है। मैंने जैसे अभी बताया कि जिहाद सबसे मुश्किल है, अल्लाह ताला इस चीज का वो उसको जो उसको मर्जी होती है वही करता है। आपकी लेकिन शादी अगर हुई है? उससे, नहीं मेरी शादी नहीं हुई। अच्छा, सर वैसे लेकिन आपने किसी ऐसे बाप को देखा है जो अपनी औलाद को कहता हो कि मुझे दिन में 5 दफा सजदा करो फिर मैं तुम्हें रोटी दूंगा? मैंने ऐसे बाप को तो नहीं देखा, लेकिन ऐसे बाप को जरूर देखा है कि अगर कोई बच्चा उसकी बात ना माने तो उसको आग कर देता है। मेरा एक रिश्तेदार है, उसने अपने बेटे को आग सर किया हो। मैंने अपनी बाप की सारी उम्र कोई बात नहीं मानी, मेरे बाप ने मुझे आग नहीं किया सर। ये आपके बाप की जो है वो क्या है, उसको यानी उसका आपके ऊपर एहसान है, वरना आप इस काबिल है कि वो आपको आग कर दे। अच्छा, एक बात मानने का क्या मतलब है कि इंसान अपने दिमाग से सोचने की सलाहियत नहीं रखता? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, जैसे बल्कि आप जैसे इस हक बात कायनात के यानी खालिक को, जस्टिफाइड, सुने सुने, वैसे बल्कि ब्लैक जस्टिफाइबल बेल्ट बात, आप जो खूबसूरत आदमी है, ऐसी ब्लैक बात बेल्ट जो काबिल फहम है। इस कायनात के खालिक को अपनी इबादत करवाने में इतनी दिलचस्पी क्यों है? दिलचस्पी उसको नहीं है ये, बल्कि इसका फायदा जो है बच्चों, जैसे कि एक वालिद होता है ना, वो अगर बच्चों को कोई बात बता रहा होता है तो उसमें उसका फायदा, जरूरी नहीं कि उसका फायदा हो। मिसाल के तौर पर एक वालिद है ना, वो अपने बेटे को कहता है कि आप मट्टी, छोटा बच्चा है ना वो मट्टी खाता है, तो वो उसे कहता है कि मिट्टी ना खाएं, तो वो मिट्टी अगर बेटा खाएगा तो बाप को कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर नहीं खाएगा। लेकिन उसका मकसद ये होता है कि वो जो एक पाबंदी लगा रहा है ना, बच्चे की एक ड्यूटी लगा रहा है कि आपने यहाँ जाना है और यहाँ नहीं जाना, उसमें असल में बच्चे का फायदा बच्चे का होता है। तो सर लेकिन खुश उसी, जो लोग नमाज नहीं पढ़ते हैं उनको क्या नुकसान होता है? मैं उसको यही नुकसान होता है कि वो एक यानी जो रूल है, जो उसकी ड्यूटी है, उसको वो सरंजाम नहीं दे रहे, और उसी के एवज जो है वो उसको जो है वो सजा मिलेगी। ठीक हो गया सर। जी, और कोई अब मैं सबूत? आपसे एक सवाल पूछ रहा हूँ, आपने मुझे कहा था कि आपको सवाल का मौका दूंगा, अब मैं एक सवाल पूछ रहा हूँ। जी जी अब मुझे अभी सवाल करने का मौका दीजिएगा। अवैस, आप क्या दावा किया है खुदा की एग्जिस्टेंस से मुतालिक, यानी व्हाट डू यू थिंक, आपका नजरिया क्या है, खुदा है कि नहीं? सर मैं तो आपकी तरह इतना बाइल्म शख्स भी नहीं हूँ, और मैं तो अभी तक किसी हतमी नतीजे पर भी नहीं पहुंचा हूँ कि खुदा है या हम्म, नहीं है। और आपके तो पास हतमी इल्म मौजूद है, आपके पास तो कुरान मजीद फुरकान हमीद की शक्ल में एक मुबैना अलहामी कलाम मौजूद है। नहीं, तो मुझे बस आप ठीक है, मैं लोगों को मुबालगा छोड़ें, मैं मुझे आप सिंपल लोगों सवाल की पूछ रहा हूँ, मुझे सिंपल बता दे है आप कि लोगों नहीं है। के एतमाद पर बड़ा रश्क आता है, पता है आपको? मैं नहीं, सोचता हूँ उसको कि छोड़ें, यार मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूँ कि खुदा है, यानी व्हाट डू यू थिंक? सर मैं तो आपको यही बता रहा यस, हूँ नो कि और आई डोंट नो। मैं अपने इल्म को बयान की इस सतह पर नहीं पाता हूँ
کہ میں اس سوال کا آپ کو قطعیت کے ساتھ جواب دے سکوں. اسی لیے یعنی یو آر اگنوسٹک, یو ڈونٹ نو. اسی لیے تو میں ایمان کی دولت نہیں سر, آئی وانٹ ٹو نو, آئی وانٹ ٹو نو. لیکن فی الحال یو ڈونٹ نو اباؤٹ دی ایگزسٹنس آف گاڈ, رائٹ؟ وہ اتنی مضحکہ خیز ہوتی ہیں کہ میں ہنس کے دوہرا ہو جاتا ہوں سر. نہیں, اس کو چھوڑیں, میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ گاڈ سے متعلق اس وقت جو ہے آپ کا, یعنی یو ڈونٹ نو, یس اور نو. میں یہی تو آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اس کائنات کی تخلیق کو لے کر آپ لوگ مجھے جو دیو مالا سناتے ہیں, جو ہماری چھوڑیں یار, اپنی بات کریں. میں اگر مجھے پتا ہوتا تو میں آپ کے ساتھ یہاں بیٹھ کر بحث کر رہا ہوتا. میں تو اس کے نہیں نا, لیکن ظاہری بات ہے, ہو سکتا ہے کہ آپ مجھے اپنا نظریہ سمجھانا چاہ رہے ہیں, ہو سکتا ہے کہ آپ کو پتا ہو کہ خدا نہیں اور آپ مجھے یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں. نہیں سر, میں دیکھیں خدا کے موجود ہونے یا نہ ہونے سے میری ذات کے مسئلے حل نہیں ہوتے ہیں. لیکن آپ نہیں, میں ذات کے مسئلے پہ تو ہم بات ہی نہیں کر رہے. آپ نے ایک بڑا انٹرسٹ, دیکھیں اب آپ مجھے کوئی جملہ پورا نہیں کرنے دیتے, مجھے آپ کوئی جملہ پورا نہیں کرنے دیتے, آپ میرا ہر دوسرا جملہ ٹھیک ہے. آپ نے دعویٰ کیا ہے کہ آپ کے پاس کچھ کتابیں ہیں, کچھ بندے ایسے ہیں جن کے ڈائریکٹ کنیکشنز ہیں گاڈ کے ساتھ. تو اس دعوے کی جب ہم انٹروسپیکشن کرتے ہیں نا سر, تو آنیسٹلی اسپیکنگ میری آپ کے جوابات سے تشفی نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے سر. نہیں تو کیسے نہیں ہوتی نا, مثال کے طور پر جس جواب سے آپ کو تشفی نہیں ہوئی اس پہ آپ سوال کیوں نہیں ریز کرتے؟ میں کرتا ہوں, مجھے ایک بنیادی سوال کا جواب دے دیں سر. ہاں جی. اللہ تعالیٰ نے مچھر کو کیوں پیدا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے مچھر کو کیوں پیدا کیا؟ مچھر کا تو یہ تو کوئی ڈاکٹر ہی بتا سکتا ہے کہ مچھر کا کیا فائدہ ہوتا ہے. وہ آپ کو ویسے چلیں یہ بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو کیوں پیدا کیا؟ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے پیدا کیا کہ اس کا امتحان لے, اس کو عبادت کے لیے پیدا کیا, تاکہ اس کو عبادت کے لیے فرشتے نہیں تھے اس کے پاس. فرشتے کے پاس فری ول نہیں تھا نا, وہ گناہ نہیں کرتی تھی. اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی مخلوق پیدا کی کہ اس پہ امتحان کا جو پیمانہ ہے وہ پورا اتر سکے, وہ اپنے مرضی کے مطابق فیصلہ کر سکے. تو اس کا مطلب یہ ہے, چلیں یہ مرضی والی بحث تو ہم نے کر لی ہے. اور ناشتے میں کیا لیا آپ نے آج؟ میں نے آج نان کھایا اور چنے کھائے برکت مارکیٹ کی. ارے واہ سر, میں برکت مارکیٹ کو میرا سلام دیجیے گا. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ڈیبیٹ اس کے جنرل آؤٹ لائن آج ہم نے مکمل کر لی ہے. تو میں آپ سے نا ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ کانسیپٹ آف گاڈ کو لے کر میرے ذہن میں جتنے رینڈم سوالات تھے, آپ کے ذہن میں جتنے ترتیب سے جواب دیتے, ایک نشست اور رکھتے ہیں اور اس میں ہم جو گاڈ کا کانسیپٹ کا بیسک فاؤنڈیشن ہے, لائف آفٹر ڈیتھ, اس کے اوپر بات کرتے ہیں کہ ہمارے پاس لائف آفٹر ڈیتھ پہ کر لیں گے. لیکن آج جو میں نے پہلا ایک آرگومنٹ پیش کیا, کاسمولوجیکل آرگومنٹ, اس میں آپ کو کیا غلط نظر آیا؟ مثال کے طور پر ایوریثنگ دیٹ بیگن ٹو ایگزسٹ ہیز اے کاز. آرگومنٹ یہ دیا تھا کہ if everything must have a cause then God must have if everything has a cause, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہا تھا, وہ جو نہیں یہ نہیں کہا تھا, اس کا پرائم موور گاڈ ہے. پھر کیا آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں, میرا پریمس فرسٹ یہ تھا, anything that began to exist has a cause. The universe has begun, so it has a cause. کوئی بھی چیز جو شروع ہوتی ہے اس کی کوئی علت کی وجہ ہوتی ہے. یہ کائنات چونکہ شروع ہوئی ہے لہٰذا اس کی کوئی علت کی وجہ ہے, اور اسی وجہ کو ہم جو ہے خدا کہتے ہیں. پتہ چل گیا کہ وہ وجہ اللہ ہے. میں نے آپ کو بتا دیا نا کہ اسی وجہ جو کائنات کو وجود بخش رہا ہے اس کے اندر یہ کریکٹرسٹکس ہونی چاہیے, اور یہ کریکٹرسٹک جس طاقت میں موجود ہو اسی کو ہم گاڈ کہتے ہیں. یہ گاڈ کی ڈیفینیشن ہے. اچھا, یہ گاڈ بھگوان سے الگ ہے؟ نہیں, یہ بھی ایک سوال ہے. گاڈ جو ہے وہ ہے جس نے اس کائنات کو پیدا کیا ہے. اب اس گاڈ کی کیا کیا صفات ہے اس کے اندر اختلاف ہو سکتا ہے. مثال کے طور پر کوئی کہے گا کہ اس کو اسسٹنٹس کی ضرورت ہے, اس کو جو ہے لوگ اس کے مدد کر رہے ہوتے ہیں, 2-3 خدا اس نے چھوٹے اسسٹنٹس بٹھائے ہوتے ہیں, وہ جو ہے اس کی مدد کر رہے ہوتے ہیں. کوئی کہے گا کہ وہ جو ہے 3 شکلوں میں پایا جاتا ہے. کوئی کہے گا کہ جی وہ 1000 شکلوں میں, یعنی 1000 انسانوں کے اندر پایا جاتا ہے. یعنی اس کی جو وجود ہے اور اس کی جو ایگزسٹنس جس شکل میں ہے. سنیں میں ایک بات اس کا جواب, سوری کائنڈلی ایک منٹ, یعنی اس چیز میں اختلاف ہو سکتا ہے کہ اس کی صفات میں اختلاف ہو کہ وہ کیسے وجود رکھتا ہے. ٹھیک ہو گیا, وہ کائنات کے اندر ہے, باہر ہے, ٹائم سپیس کے اندر ہے, باہر, اس چیز میں اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن اس کی ایگزسٹنس میں نہیں ہے. یعنی وہ ہستی جس نے اس کائنات کو وجود بخشی ہے اسی کو ہم گاڈ کہتے ہیں, اسی کو ہم اللہ کہتے ہیں. کوئی اس کو ایشور کہے, کوئی بھگوان کہے, کوئی یہوہ کہے, تو ہے وہی, لیکن اس کی جو صفات ہے اس میں. جی کیسے وجود بخشا ہے؟ جی کیسے, یہ تو فرسٹ کوسچن میں نے آپ کی کیا کہ کیسے وجود بخشا, وی ڈونٹ نو کہ وہ پروسیس کیسا تھا.
चलें ठीक है, फिर मैं साथ यहाँ पर आज की डिबेट आप खत्म कर सकते हैं। तो इस पे अगर इसी आर्गुमेंट पे आपका कोई क्वेश्चन है तो आप अभी रेज कीजिएगा, ताकि काइंडली हम एक कोई क्वेश्चन नहीं है सर, मेरा सिर्फ यही क्वेश्चन था कि आपके तो यार इस आर्गुमेंट को कबूल करने में क्या मसला है फिर आपको? सर ये मसला है कि आप मुझे ये नहीं बता पा रहे हैं कि आपके एलिज्ड गॉड ने इस यूनिवर्स को नथिंगनेस से कैसे क्रिएट किया है। आप कोई भी अगर आप मुझे कहें, नहीं तो इससे मिसाल के तौर पर ऑल पावरफुल मिकी माउस है या पिंक पैंथर है, और उसको लेकिन इसका एग्जिस्टेंस से कोई ताल्लुक ही नहीं है ना। मिसाल के तौर पर मैं आपसे कहता हूँ कि सुने एक सवाल सुने, मेरी छोटी सी बात सुने। मैं उन्हीं दलाइल से एग्जिस्टेंस ऑफ मिकी माउस भी साबित कर सकता हूँ। मैं उन्हीं दलाइल मैं आपको एक आंसर दे रहा हूँ ना। मिकी माउस आप नहीं कर सकते, उसकी भी बात कर देंगे। मैं आपको एक सवाल कर रहा हूँ, ख्वाजा मुझे एक बात करने दे। मैं जरा अवैध से बात करना चाह रहा हूँ। अवैध चूंकि जा रहा है तो मैं चाहता हूँ कि हो सकता है कि हम एक नतीजे पर पहुंचे, क्योंकि अभी हम नतीजे पर नहीं पहुंचे। अच्छा, आपने बात की कि खुदा जो है वो प्रोसेस चूंकि हमें नहीं पता, लिहाजा मैं खुदा के वजूद से इनकार कर रहा हूँ। मिसाल के तौर पर मैं अगर आज आपसे पूछूं कि फलाने जो साइंटिस्ट थे जिसने जहाज बनाया था, या जिसने जो एटॉमिक बम बनाया था, या कोई भी मशीनरी, मिसाल के तौर पर मैं आपको अभी बता दूं कि उसने ये चीज बनाई थी, तो उसका प्रोसेस कैसा था? आप कहें कि मुझे उसका प्रोसेस पता नहीं है, मैं कहूं कि मैं तो उस साइंसदान का वजूद ही नहीं मानता, क्योंकि आपको प्रोसेस का नहीं पता। किताबों में लिखा हुआ है। नहीं, किताबों में आपको पता है उसका प्रोसेस, किताबों में लिखा हुआ है। आपकी किताबों में लिखा हुआ है? आपको पता है? आपकी किताबों में आपको पता है तकनीक का प्रोसेस लिखा हुआ है? मैं आपसे कह रहा हूँ कि आपको पता है। हमारे पास तो किताबों में जहाज की तकलीक का प्रोसेस लिखा हुआ है। मैं भी वही कह रहा हूँ कि ना कि इस प्रोसेस का खुदा को तो पता है, इस प्रोसेस का खुदा को तो पता है, लेकिन हमें नहीं पता ना। जैसे आपको बताया, मैं आपको छुपा लिया। वही कह रहा हूँ आपसे कि आज भी अगर किसी चीज के प्रोसेस को आपको नहीं पता ना, मिसाल के तौर पर सुने, खुदा जो है, किसी जो भी अल्लाह है, वो आपके ज़हन की पैदावार है। खुदा नामी कोई हस्ती एग्जिस्ट नहीं करती है। ये सिर्फ और सिर्फ आपके ख्याली पलाओं। Don't you think so? I give you an argument which you cannot refute. और आप जो हैं, आप 10 मुसलमान उठाकर उनसे एट्रीब्यूट्स ऑफ गॉड पूछ लें, वो आपको मुख्तलिफ जवाब देंगे। मैंने आपको बताया कि एट्रीब्यूट्स के बदलने से कोई फर्क नहीं पड़ता। आपने एक मिनट मुझे प्लीज आप मौका दीजिएगा। आपने जो दलील पेश की, जो आपने पहला अपना आर्गुमेंट पेश किया, उस आर्गुमेंट को अगर हम परखें तो उस आर्गुमेंट में जो बेसिक क्वेश्चन रेज किया गया है अवैस इकबाल साहब की जानिब से, वो ये है कि उन्हें प्रोसेस नहीं पता। जो चूंकि ये बेसिक आर्गुमेंट है, ये बेसिक क्वेश्चन है जो उनके जहन में रेज हो रहा है। आप साइंस से जब कंपेयर कर रहे हैं तो साइंस भी आपको प्रोसेस नहीं बता पा रही है, अब तक इल्म बताने से कासिर है। तो फिर साइंस में और खुदा के जो इल्म है उसमें कोई फर्क नहीं है, इसलिए वो अब तक ये समझने से कासिर हैं। अवैस इकबाल साहब, जहां तक मैं समझाऊं आपको। जी ऐसे ही मैं जो बात कर रहा हूँ वो यही है कि कुछ चीजें। कप्तान साहब, मैं चाहता हूं, आपने माशाल्लाह से 10 बेहतरीन आर्गुमेंट्स पेश करने थे, जिसमें से आपने सिर्फ एक पेश किया। कोई उन 10 को जरा पर्ची अगर आप सफात को थोड़ा सा पलट के देखें, किसी एक में कोई ऐसी दलील मौजूद है जो अभी आप सुनाएं और वो सुन के आपके हाथ पे जो है ना वो बैत करके मुसलमान हो जाएं। मैंने तो अभी एक आर्गुमेंट पेश किया, इसको वो रिफ्यूट ही नहीं कर रहा। मैं कहता हूँ रिफ्यूट करे। ये आपका ये इनकम्प्लीट आर्गुमेंट है कप्तान साहब, क्योंकि आप इसमें जो क्रॉस क्वेश्चन है उसको आंसर करने में कासिर हैं। मैं आपसे कह रहा हूँ कि इसका बात तो एग्जिस्टेंस से है ना, कि एग्जिस्ट कर रहा है या नहीं कर रहा। अब सुने, मेरी बात सुने साथ एक सेकंड। अगर मैं ये कहूँ कि इस कायनात को अलादीन ने अपनी बेपनाह कुव्वत से और जहानत से बनाया है, तो इस आर्ग्यूमेंट को आप कैसे रिफ्यूट करेंगे? बताएं। क्या मतलब? मैं ये कहूं कि इस कायनात को आपके अल्लाह की जगह अलादीन ने अपनी बेपनाह कुव्वत और जहानत से बनाया है, और इस कायनात को तख्लीक में आने के लिए किसी इस तरह की ताकत की जरूरत है। और चूंकि अलादीन के अंदर कुव्वत भी पाई जाती है, ताकत भी पाई जाती है, जहानत भी पाई जाती है, तो आप अलादीन के वजूद को कैसे झुटलाएंगे? अलादीन में अगर ये जिसको आप अलादीन नाम दे रहे हैं, अगर वाकई ये ताकत मौजूद है और उसमें ये सारी चीजें यानी जो है इकट्ठी हो, तो उसी को तो हम गार्ड कहते हैं। मैंने जैसे अभी आपको बताया कि उसको आप कोई भी नाम दे,
لیکن جس طاقت نے اس کائنات کو وجود بخشی ہے اور جس کائنات میں یہ ساری خوبیاں پائی جاتی ہیں، اس کو آپ کوئی بھی نام دے، ریسپیکٹیبل نام دے، مثال کے طور پر گاڈ کہے، یہ ہوئے کہے، یا جو ہے کوئی بھگوان کہے، تو وہ اللہ ہی ہے. ہمارے لیے اس کے نام بدلنے سے کوئی فرق نہیں تو پڑ رہا. آپ کے لیکن نزدیک جو ہندو ہیں وہ بھگوان کو مان کر صحیح کرتے ہیں؟ نہیں، اس کی ہندوؤں کے ساتھ جو ہمارا اختلاف ہے نا، وہ صفات میں ہے، ذات میں نہیں ہے. اس کا یعنی مطلب یہ ہے کہ ایگزسٹنس اگر ہندو جو ہیں کریٹر کی ذات کو مانتے ہیں تو ہندوؤں کو جو خدا ہے اپنی صفات کو پہچاننے میں ناکامی پر دوزخ میں ڈال دے گا. ڈیفینیٹلی، اوکے ٹھیک، کیونکہ ان کے سامنے پیغام پہنچایا گیا ہے. I rest my case ساتھ سر. میں اب جو جواب میں جو بات کر رہا ہوں اصل میں اس کا مقصد یہی ہے کہ ان کے سامنے پیغام پہنچایا گیا ہے. ان کی اپنی کتاب میں توحید موجود ہے. اس کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ خدا، سنیں نا، ان کی کتابوں سے بہتر آپ نے ان کی کتاب کو سمجھ لیا ہے. ڈیفینیٹلی نہیں، اس میں سے کئی ہندو ہیں جنہوں نے خود سمجھا اور وہ مسلمان ہو گئے. میں اس کے آپ ایک آرگومنٹ دے رہا ہوں. اسی کتاب میں، انہی کی مذہبی کتابوں میں یہ چیز موجود ہے کہ جو گاڈ ہے اس کو جو ہے. ان بدنصیب مسلمانوں کے بارے میں کیا خیال ہے جو قرآن کو پڑھ کر اسلام سے تائب ہو گئے؟ ڈیفینیٹلی جو قرآن کو پڑھ کر، یہ نہیں، ظاہری بات ہے، اگر کوئی اگنورینس کا یا کوئی جو ہے اس کی کم علمی کی وجہ سے وہی غلط فہمی کا شکار ہو جاتا ہے اور ایک غلط فیصلہ کر لیتا ہے، تو جیسے فیصلہ کیا ہے اسی کے مطابق اس کو سزا اور جزا ملے گی. وہ واجب القتل ہے؟ ڈیفینیٹلی ہے. ٹھیک، تھینک یو. اوکے ساتھ صاحب، تھینک یو. بہت بہت شکریہ کپتان بلیک بیئرڈ صاحب، اویس اقبال صاحب، آپ دونوں نے اپنا وقت دیا اور مجھے بہت خوشی ہوئی جس طریقے سے آپ لوگ گفتگو کو لے کے چلے. کپتان بلیک بیئرڈ صاحب، جس خوبصورتی کے ساتھ آپ نے جوابات دیے، کچھ جوابات دینے سے آپ جو ہے وہ پرے رہے، لیکن اویس اقبال صاحب نے بھی جو سوالات کیے اور یہ جس خوبصورتی کے ساتھ یہ مناظرہ چلا ہے، مجھے امید ہے کہ آنے والے دنوں میں بھی ہم اس قسم کی سٹریمز کو جاری رکھیں گے اور ایک نشست ضرور رکھیں آگے بھی ان فیوچر. تمام سننے والوں کا، دیکھنے والوں کا بہت بہت شکریہ. ہم اسی کے ساتھ کہ پھر ہوگی کبھی ملاقات، اجازت چاہیں گے. بہت شکریہ. میں خواجہ صاحب، اگر مجھے ایک تھوڑا سا آپ دے دیں، آپ نے ایک بات کی آخر میں کہ میں کچھ سوالات کے جوابات نہیں دے سکا. وہ اب سنیں، اب سنیں میری بات سن، میں اس کا تھوڑا سا کلیئرفائی کرنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ میرے سے کچھ ایسی باتیں پوچھیں گے جو میرے نالج میں، یعنی جس کا میرے پاس کوئی سورس نہیں ہے، ظاہری بات ہے میں مثال کے طور پر علم کل تو نہیں ہوں، تو کئی ساری باتیں میں اس چیز کا ابتدا میں جو ہے میں اس چیز کا اظہار کر چکا ہوں. جو ہماری نالج ہے وہ لمیٹڈ ہے. اب اسی لمٹ سے باہر اگر کوئی کویسچن ہوگا تو اس کا جواب ڈیفینیٹلی میری طرف سے نہیں آئے گا، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہوگا کہ میں اس چیز کا جواب نہیں دے سکا، بلکہ اس چیز کا جواب ہے نہیں کسی کے پاس، وہ نالج ایگزسٹ نہیں کر رہا. تو ایسے نالج کا اگر جو ہے کوئی سوال ہوگا تو ڈیفینیٹلی اس کا جواب جو ہے پھر نہیں میں دیا جائے گا. اور آپ نے بھی جیسے اگر آج اسٹریم میں کوئی سوال کا جواب نہیں دیتے ہیں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ اس سوال کا جواب ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. ڈیفینیٹلی کئی ایسے سوالات ہیں کہ جن کے جوابات ایگزسٹ نہیں کر رہے ہوتے. مثال کے طور پر میں اب سنیں نا، میں مثال دے رہا ہوں. آپ نے ایک مقام پہ کہا ہماری نالج جو ہے وہ لمیٹڈ ہے، پھر ابھی آپ کہہ رہے ہیں کیونکہ آپ کی نالج پھر لمیٹڈ ہے. اب آپ وہیں آ کے کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس سوال کا جواب نہیں ہے تو اٹس مین کہ اس سوال کا جواب ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ کئی ساری باتیں ایسی ہوتی کہ جو نالج کی بیونڈ ہوتی. مثال کے طور پر میں اگر اویس اقبال سے کہہ دوں کہ 100 پیڑیاں آگے جو آپ کے والدین تھے ان کے کیا نام تھے؟ کئی چیزیں ہوتی ہیں مگر تمام تو نہیں ہوتی نا. تمام تو نہیں ہوتی، بالکل میں وہی کہہ رہا ہوں کہ یہ چیز ثابت ہو گئی کہ اگر میرے پاس رات کے 11:15 ہو گئے، مجھے صبح آفس بھی جانا ہے. تو چلے تھینک یو بہرحال، لیکن میں نے یہ چیز بتائی کہ یہ کسی سوال کا اگر آپ نے جی تھینک یو دانست میں جو آپ کو معلوم تھا آپ نے جواب دیا. ہمیں ہمارے ذہن میں سوالات اٹھتے تھے ہم نے کیے. ساتھ تھینک یو سو مچ بلیک بیئرڈ، تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ. ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ.